تمام ناظرین اور پینل میں شرکا مہمانوں کو نیو کاسل کرسچن نیٹ ورک کی جانب سے خوش آمدید کہتے ہیں. آپ کے میزبان سمسن جاوید جاوید بھٹی اور سینئر تجزیہ نگار نعیم وائس آپ کے مطابق ٹاک شو میں حاضر خدمت ہیں. آج ہمارے ساتھ نئے جو ہیں وہ عامر بشیر ہیں جو وائس آف منارٹیز کے چیئرمین ہیں, اور انہوں نے لا بھی کیا ہوا ہے, اس کے ساتھ ساتھ ان کا بزنس بھی ہے اور متحرک نظر آتے ہیں. ان کے ساتھ جو ہے البرٹ ڈیوڈ صاحب ہیں جو پاکستان یونائٹیڈ کرسچن موومنٹ کے چیئرمین ہیں اور جوان قیادت ہے. ہماری خوش قسمتی ہے اور جہاں بھی پاکستان میں دور دراز علاقوں میں بلاسمی لا کوئی بھی کرسچن کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے, یہ وہاں موجود ہوتے ہیں. ان کے ساتھ ہمارے ساتھ جے جے جارج صاحب ہیں, سپریم کورٹ کے وکیل ہیں, فرانس میں رہتے ہیں لیکن آج کل یہ پاکستان میں ہیں. پھر ان کے بعد مقبول صادق کھوکر صاحب ہیں جو جیزس لائف ٹی وی بھی چلاتے ہیں, اس کے ڈائریکٹر بھی ہیں اور نیو کاسل نیٹ ورک کے ساتھ ان کا کوآرڈینیشن بھی ہے. گفتگو کا آغاز کرتے ہوئے میں موضوع کو ایک دفعہ پھر دہراتا ہوں, پاکستان میں مسیحی سیاسی پارٹیاں غیر فعال کیوں ہیں؟ جیسا کہ ہماری پاکستان کی تاریخ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ قیام پاکستان سے پہلے ہمارے مسیحی سیاسی لیڈر جن میں ایس پی سنگا, جوشوا, پھر گبن اور دوسرے جو مسیحی سیاسی پارٹی تھے بہت متحرک نظر آئے. قیام پاکستان کے کچھ دیر بعد تک یہ سیاسی پارٹیاں جو ان کی سیاسی پارٹیاں تھیں وہ کام کرتی رہیں, پھر ان کو جو ہے تقسیم در تقسیم ہو گئیں, پھر جداگانہ الیکشن آئے تو نئی سیاسی پارٹیاں سامنے آئیں, پھر وقت کے ساتھ سیاسی پارٹیاں جو ہے وہ نئی بنتی گئیں. آج سب سے پہلے میں جو ہے عامر بشیر سے یہ سوال کروں گا کہ ان کی جو وائس آف منارٹی آرگنائزیشن یا سیاسی پارٹی ہے اس کے ویژن کیا ہے, اور وہ کیا یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں مسیحی سیاسی پارٹیاں غیر فعال ہیں؟ ایک بات میں سب کو یہ دہراتا جاؤں, کہا جاتا ہے کہ چونکہ الیکشن سسٹم نہیں ہے ہمارے پاس, یہ بھی ایک بڑی وجہ ہے, لیکن میں یا ہمارے صحافی دوست جو ہے اسے اتفاق نہیں کرتے. تو عامر بشیر صاحب آپ اپنی پارٹی کا ویو بھی اور مزید اس کے بعد. جی جاوید بھائی, تھینک یو ویری مچ, تمام دوستوں کو میرا سلام. جاوید بھائی, یہ جو ٹاپک ہے یہ بڑی اہمیت کا حامل ہے. ہمیں جب ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری جو پاکستان میں مسیحی سیاسی پارٹی ہیں, اگر ہم ان کی کارکردگی پہ نظر ڈالیں تو ہمیں کچھ مایوسی سی محسوس ہوتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ہم جب سے قیام پاکستان سے اگر ہم شروع ہوتے ہیں تو کسی نے اس بارے میں کچھ سوچا ہی نہیں ہے کہ جو سیاسی پارٹیاں ہیں کہ ان کے وجود کیوں ضروری ہیں. ہاں, سیاسی پارٹی مختلف طریقوں سے سامنے آتی رہی ہیں, مختلف لوگوں نے ان پر کام بھی کیا, لیکن ایک پاکستان لیول پر جیسے ایک صحیح پارٹی کو تشکیل دینا چاہیے تھا, مجھے نہیں لگتا کہ ان جب سے پاکستان بنا ہے کسی نے اس پہ کام کیا ہے. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ آپ کوئی بھی ہمارے دیکھ لیجئے گا کہ جو ہمارے الیکٹڈ آئے ہیں یا لوگ الیکشن کے ذریعے منتخب ہوئے ہیں, انہوں نے اپنے تئیں تو کام کیا, ٹھیک ہو گیا, جن میں جے سالک صاحب ہیں, طارق سی کیسر صاحب ہیں, لیکن انہوں نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ ہمارے بعد کیا ہوگا. ضروری تھا کہ ہم اپنے ریپلیسمنٹ پر کام کرتے, مطلب جو ہمارے سینئر تھے, کیونکہ ہم نے ان لوگوں کو دیکھا ہے. میں تھوڑا سا اس کے پس منظر میں بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ اگر ہم اس کے پس منظر میں دیکھیں, کسی نے اس چیز پہ زور ہی نہیں دیا. مین کہ آپ یہ دیکھیں کہ اگر پورے پاکستان میں اگر کوشش کی جاتی, سب مل کر کسی ایک اچھی بڑی سیاسی پارٹی کا وجود بناتے, جیسے آج میں ایک وائس آف مینورٹیز پاکستان کو پریزنٹ کرتا ہوں, اس کا ایز اے چیئرمین کی حیثیت سے کام کر رہا ہوں, البرٹ ڈیوڈ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں یونائٹیڈ کرسچن موومنٹ کو وہ سارا دیکھ رہے ہیں, اس طرح سے ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ ذکر کر رہے تھے طاہر بھائی کے لیے, طاہر نوی چودھری صاحب لیے,
یہاں پروفیسر سلامت اکر صاحب کے لیے، اس طرح آپ کو بہت زیادہ سارے نام سامنے آئیں گے بنہر یوسف کے لیے. اور لیکن ہم لوگ اپنے طور پہ تو ہم کام کرنا چاہ رہے ہیں. جو میرے لیے بنیادی وجہ ہے کہ اگر کرسچنز جو ایجنڈا ہے وہ کوئی ایک دوسرے سے مختلف نہیں ہے. اب یہ جتنے میں نے نام آپ کے سامنے رکھے ہیں آپ ان کے ایجنڈا دیکھ لیجئے پارٹیز کا، وہ سیم ہوگا. شاید ایک دو پوائنٹس تو فرق ہو سکتے ہیں، ادروائز آپ دیکھیں گے کہ سارے کا سارا ملتا جلتا ہوگا. تو جب ہماری جو مسائل ہیں، جو ہمارے چیزیں ہیں جن پہ ہم کام کرنا چاہتے ہیں، وہ سیم ایک ہے، تو ہم کٹھے مل کر ایک اچھی پارٹی کیوں نہیں تشکیل دے سکتے؟ ایک یہ بھی سوالیہ نشان ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ اپنی پارٹی چھوڑ دینی چاہیے، لیکن کچھ قوم کے لیے، کچھ اپنی ورث بنانے کے لیے اگر ہمیں ایک جگہ پہ اکٹھا ہونا پڑے تو ہم کیوں نہیں ہو پاتے؟ ایک تو یہ بڑی اہم بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ اگر دیکھیں کہ ہمارے اور بہت زیادہ سارے مسائل آتے ہیں کہ جب ہم بات کرتے ہیں کہ ہم اپنے میں بات کرنا چاہتے ہیں. اگر میں عامر بشیر ہوں تو میں وائس آف مینورٹی کی بات کروں گا، میں دوسرے کو ایکسیپٹ نہیں کروں گا. ہمارے لوگوں میں، اسپیشلی یہ مسیحوں میں، یہ بات بڑی بھرپور طریقے سے پائی جاتی ہے کہ وہ دوسروں کو قبول کرنے کی طاقت نہیں رکھتے. برعکس پاکستان میں جیسے کرسچن مینورٹیز میں ہیں، آپ ہندو کو دیکھ لیجئے، آپ سکھ، جو سکھ کمیونٹی ان کو دیکھ لیجئے، آپ ان میں کبھی ایسی چیز نہیں پائیں گے جو ہمارے اسپیشلی کرسچنز میں پائی جاتی ہیں. اگر ان کی کوئی ایک ان کی کوئی پنچایت میں، میں اسپیشلی جو ہندو کمیونٹی ان کی بات کر رہا ہوں، کہ ان میں کوئی ایک بات ہوگی تو سب متفق ہوں گے. اسی طرح سے جو سکھ کمیونٹی ہے ان پہ بھی کوئی بات ہوگی تو وہ سارے ایک بات پر متفق ہوں گے، سوائے ہمارے کرسچنز کے. ہمارے کرسچنز کو ایک بات پر لے کر آنے میں بہت سارا ٹائم لگتا ہے، اور جب ہم کٹھے بھی ہوتے ہیں تو ہم کسی ایک بات پر متفق نہیں ہو پاتے ہیں. اس وجہ سے بھی جو ہماری مسیحی پارٹیاں ہیں، جو سیاسی پارٹیاں ہیں، وہ صحیح طریقے سے کام نہیں کر پاتی ہیں. اور جہاں تک رہا وائس آف مینورٹیز پاکستان کا سوال، تو جب ہم نے اس میں کام سٹارٹ کیا تھا تو ہم نے ڈسٹرکٹ وائز سب جگہوں پر گئے، ہم نے لوگوں کے خیالات لیے اور ہم اس پہ کام کر رہے ہیں. اور جیسا میں آپ کو ایک اور چیز بتانا چاہوں گا کہ اس طرح پنجاب میں ہم نے 28 ڈسٹرکٹس میں ہمارے لوگ کام کر رہے ہیں، صرف پنجاب میں وائس آف مینورٹیز پاکستان کے. اور جب ہم ساری چیزوں کو دیکھتے ہیں تو ہمیں ایک چیز کو جو مجھے بہت زیادہ کمی فیل ہوتی ہے، وہ یہ ہوتا ہے کہ ہم اتنے مضبوط نہیں ہیں فائنینشلی طور پر. جو مین جو سورس ہوتا ہے وہ آپ کا پیسہ ہوتا ہے پارٹیز کو چلانے کے لیے، سب کے کرنے کے لیے. لیکن ہمارے پاس یہ بھی ایک بڑی کمی ہوتی ہے جس کو ہم فنانس کے طور پر ہمیں یہ فیس کرنا پڑتا ہے. عامر صاحب، ابھی آپ کو پھر موقع ہوگا آپ کے لیے. ابھی میں مقبول کھوکر صاحب کی طرف چلتا ہوں. یہ ایسا ہے کہ ہمارے مقبول صاحب جو ہیں وہ آل پاکستان کرسچن لیگ کے مین کے جنرل سیکرٹری بھی ہیں. تو جب میں ان کی طرف جاتا ہوں تو مجھے اس طرح نظر آتا ہے کہ جو میڈیا پہ زیادہ زندہ ہیں اور کام ہو رہا ہے. تو پلیز آپ ذرا یہ ذرا بتائیے گا، ایک تو آپ ٹاپک کا دھیان رکھیں، ٹاپک کا کیا مسیحی سیاسی پارٹیاں متفق ہیں. میں میری طرف سے جتنے بھی اس ٹائم پہ دوست بیٹھے ہوئے ہیں، البرٹ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، دوسرے بیٹھے ہوئے ہیں، قابل احترام میں میرے تمام دوست مجھ سے سینئر ہیں اور میں تمام کی بہت زیادہ عزت کرتا ہوں، تمام کی بہت زیادہ رسپیکٹ کرتا ہوں. میری طرف سے ایک دفعہ پھر سب کو سلام. پاکستان کے اندر سیاست کا وہ عالم ہے. آل پاکستان کرسچن لیگ کا مرکزی جنرل سیکرٹری ضرور ہوں، پر ہمارے کچھ قائدین کی وجہ سے پارٹی جو ہے وہ ابھی ایک جگہ پہ سٹاپ ہوئی پڑی ہوئی ہے. جب دوسرے کام نہیں کر رہے تو اس وجہ سے میں نے میرا فوکس جو ہے اس وقت ٹوٹل چینل کے اوپر فوکس ہے، اور پاکستان کے اندر جتنے بھی ہمارے ایشوز ہیں ان پہ میں کام کرتا ہوں، اور جتنے بھی پولیٹیکل لوگ ہیں میں کوشش کرتا ہوں ان کو اٹیچ کرنے کی، اور کوئی ایسا میسیج ہوتا ہے تو اس کے لیے ان کا میسیج بھی لیتا ہوں جہاں تک میری پہنچ ہوتی ہے، جہاں تک میں پہنچ سکتا ہوں، جتنی میری وہ کوالٹی ہے یا جتنے میں افورڈ کر سکتا ہوں اتنا میں پہنچ رہا ہوں. اس لیے کہ میرے پاس کوئی سپورٹر نہیں ہے، میں جتنا بھی کام کرتا ہوں اپنی سیلف سپورٹ سے کرتا ہوں. جہاں تک پارٹیوں کا تعلقات ہے کہ ابھی بھائی نے بالکل ٹھیک کہا کہ پاکستان کے اندر ہم لوگ ایک دوسرے کے ساتھ مل کے کھانا نہیں کھا سکتے تو پھر ہماری پولیٹیکل پارٹیاں کہ جن کے ساتھ ہم چلتے ہیں، تو چلنے میں
ایک دوسرے کے ہم ایک دوسرے کو سینئر سمجھنے میں جو ہے نا ہم لوگ پتہ نہیں شرمندگی محسوس کرتے ہیں کیا کرتے ہیں. ہمارا ہماری پاکستان کے اندر تب جیسے چھوٹی سی مثال ابھی لے لیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے, اس نے بھی اپنی ایک منالٹی ونگ رکھی ہوئی ہے. ہر تمام پارٹیز نے اپنی اپنی ایک منالٹی ونگ رکھی ہوئی ہے, پیچھے ہم بچتے ہیں تھوڑے لوگ. تو وہ ہم نے بنائی ہوئی ہیں اپنی اپنی پولیٹیکل پارٹیاں بنائی ہوئی ہیں. ایسے ایسے بھی پولیٹیکل پارٹیوں کے چیئرمین ہیں جو اپنے علاقے کے اندر کاؤنسلر کی سیٹ بھی نہیں جیت سکتے, تو اس کی پولیٹیکل پارٹی ہے. تو میری جو میں بذات خود بھلے آل پاکستان کرسچن لیگ, میں اپنے قائدین کے اوپر بھی تنقید کرتا ہوں, اس لیے کہ وہ جب قائدین سامنے کھڑے ہو کے نہیں آئیں گے تو ہم نے کیا کرنا ہے, ہم نے کیا کرنا ہے. اسی طریقے سے کام تو وہ ہوتا ہے گراؤنڈ کے اندر. میں ایک چیز کو مانتا ہوں کہ میں ایکٹیو ہوں اور میں کسی بھی انداز سے اپنی میں نے قوم کی خدمت کرنی ہے, قوم کی مسائل کو حل کرنے ہیں, وہ میں پولیٹیکل پارٹی کے ذریعے حل کروں. مقبول صاحب میں نے آپ کا ابھی تک کیا آپ اپنی پارٹی کا جو ویژن ہے اس کے بارے میں جانتے ہیں, کیونکہ آپ کے جو قائد ہیں وہ پروفیسر سلامت اختر صاحب, ہیں ٹھیک ہے, ایک نام ہے ان کا. کیا ان کے جانشین یا جو کرتا درتا مختصر آپ نے یہ بتانا کہ ویژن اس کا پورا کیا جا رہا ہے یا نہیں؟ نہیں کیا جا رہا. اوکے دن ہم آگے بڑھتے ہیں. اب ہمارے پاس جو ہیں وہ البرٹ ڈیوڈ صاحب ہیں. ایک تو وہ اپنا پارٹی کا ویژن, اور خاص یہ بات بھی ساتھ مد نظر رکھیں کہ بہت سارے لیڈر جو ہیں وہ انفرادی طور پر کام کر رہے ہیں, وہ ان میں یکجہتی یا دوسروں کو لے کر چلنے کا جذبہ نظر نہیں آ رہا. کیا آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں؟ سیمسن صاحب تھینک یو ویری مچ جی, ایک مرتبہ پھر آپ کا اور آپ کی ساری ٹیم کا شکریہ کہ آپ نے یہ موقع دیا کہ آپ کے چینل پہ اس حوالے سے کچھ بات کی جا سکے. پارٹی کا تعارف اور پارٹی کا موقف اور پارٹی کا ایجنڈا میں نے پچھلے پروگرام میں بڑی تفصیل کے ساتھ آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا, اور میں مختصراً صرف یہ کہتا ہوں کہ پاکستان یونائٹیڈ کرسچن موومنٹ کا صرف ایک مقصد ہے, اور وہ مقصد یہ ہے کہ پاکستان میں جو مسیحی ہیں ان کا پاکستان کی جو قومی سیاست ہے, جو قومی سیاست کا دھارا ہے, اس میں ان کا ایک رول ہونا چاہیے جو کہ ہمیں پچھلے کچھ سالوں سے ختم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. اب ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ جی ہم متحرک ہوں, کیونکہ دیکھیں ہم ایک تو اس چیز کو ذرا ذہن میں رکھیں کہ ہم بے جا تنقید جو ہے نا اس کی طرف نہ جائیں کہ جی ہمیں اتفاق نہیں ہے, ہم بیٹھ نہیں سکتے ہیں. ہم بالکل بیٹھ سکتے ہیں, جہاں تک اتفاق کی بات ہے مین ایشوز پہ سب میں اتفاق ہے, سب لوگ اس بات پہ اتفاق کرتے ہیں جو مین ایشوز ہیں ان پہ سب کا اتفاق. یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم ساتھ ایک بیٹھ کے کھانا کھائیں یا ہم ساتھ ایک ساتھ بیٹھ کے چائے پئیں. اتفاق ایشوز پہ ہوتا ہے, اتحاد ایشوز پہ ہوتا ہے, اور ایشوز پہ لوگوں کا اتفاق بھی ہے اتحاد بھی ہے. سیاسی پارٹیاں لوگوں کا نام نہیں ہوتی, سیاسی پارٹیاں نظریات کا نام ہوتی ہیں. اب نظریات ہونا اور ہم سیاسی پارٹیاں بنا لیں اور ہم یہ بھی چاہیں کہ سارے ہمارے ساتھ مل کر چلیں, یہ ممکن نہیں ہے. میں ابھی بات ہو رہی تھی کہ جی فلاں پارٹی بھی ہے, اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو انہی پارٹیوں میں سے نکل کے انہوں نے اپنی پارٹیز بنائی ہیں, پر نظریہ ان کا ابھی بھی وہی ہے, موقف ان کا ابھی بھی وہی ہے. تو پھر کیا وجہ ہے کہ جب موقف ایک ہے, ایشو ایک ہے, تو پھر ہم ایک پارٹی کے ساتھ چل کے اس کو مضبوط کیوں نہیں کر سکتے؟ پھر یہ کیوں ضروری ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جی میں کسی پارٹی کا جنرل سیکرٹری کیوں ہوں, میں کسی پارٹی کا ریجنل ہیڈ کیوں ہوں, میں کسی پارٹی کا ڈسٹرکٹ ہیڈ کیوں نہ ہوں, میں اپنی پارٹی بنا کے اس کا خود چیئرمین کیوں نہ بن جاؤں؟ اور میرا خیال ہے ہمیں اس بے جا تنقید سے اب نکلنا ہے. جہاں تک یہ کہا جاتا ہے کہ جی جو دوسری مائنورٹیز ہیں ان میں بہت اتفاق ہے, ایسی کوئی بات نہیں ہے. سیاست میں کبھی اتفاق نہیں ہوتا. سیاست میں اگر اتفاق ہو تو پھر وہ سیاست نہیں ہوتی. سیاست تو بات ہی اسی چیز کا ہے کہ آپ ایک دوسرے سے کسی بات پر اتفاق نہیں کرتے. آپ کا ایک نظریہ ہے, آپ کسی لوگوں کے گروپ کو آپ ریپرزینٹ کر رہے ہیں, اور اس جس کو آپ ریپرزینٹ کر رہے ہیں وہ آپ کے نظریے کے ساتھ ہیں. کسی اور کا کوئی نظریہ مختلف ہو سکتا ہے. اگر اتفاق ہے سب میں تو پھر سیاسی جماعتوں کی کیا ضرورت ہے؟ آپ کو شاید اندازہ نہیں ہے کہ الیکشن کمیشن کے ساتھ بے شمار پارٹیز رجسٹرڈ ہیں پاکستان میں, لیکن اگر ہم دیکھتے ہیں تو آپ کو نظر 3-4-5 مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز نظر آتی ہیں.
باقی آپ الیکشن کمیشن کی جا کے لسٹ دیکھیں تو آپ کو سینکڑوں پارٹیاں نظر آئیں گی. تو یہ کہنا کہ جی ہم بہت ساری چھوٹی پارٹیوں میں تقسیم ہو گئے ہیں اور ہماری بہت پارٹیاں ہیں, سیاسی پارٹیاں ہونی چاہیے وہ جتنی بھی ہوں کم ہیں. ہم ایک طرح سے اپنی قوم کی آواز اٹھا رہے ہیں, ہم ایک طرح سے اپنے نظریات کو آگے لے کر آ رہے ہیں. اور یہ کہہ دینا کہ جی ہم بٹ گئے ہیں اور ہم میں اتفاق نہیں ہے, میں اس بات سے کم از کم اتفاق نہیں کرتا. بالکل کچھ ایشوز پہ اتفاق نہیں ہے, کچھ ایشوز پہ اتحاد نہیں ہے, اور یہ سیاست اور جمہوریت کی جان ہے. اگر کنسنسس ہے تو پھر سیاست کیا ہے؟ اگر کنسنسس ہے تو پھر الیکشن کیوں ہوتے ہیں؟ اگر کنسنسس ہے ہر ایک چیز پہ تو پھر ان چیزوں کی ضرورت نہیں. تو میں اس چیز کو, پہلی بات تو ہے کہ میں اس چیز سے اتفاق نہیں کرتا کہ جی ہم بٹے ہوئے ہیں. نہیں, آپ کوئی ایشو دیکھ لیں, یوحنا باد کے ایشو پہ ہم سارے متفق ہیں, الیکشن کے ایشو پہ ہم سارے متفق ہیں, جو قوانین جو مختلف ہیں ان سارے ایشوز پہ ہم ایک ہیں. آئین میں جو چیزیں آگے پیچھے میں نظر آتی ہیں, جہاں پہ ہمیں ڈسکریمنیشن نظر آتی ہے, وہاں پہ ہم سب کا موقف ایک ہے. وہ ہم بٹے ہوئے نہیں ہیں, ہمیں اس چیز سے اب ہو جانا چاہیے, ہم بٹے ہوئے نہیں ہیں. ہاں, ہم بٹے ہوئے صرف اپنی ذاتی مفاد کی وجہ سے ہیں, نظریات پہ نہیں بٹے ہوئے, ہم اپنے ذاتی مفادات پہ بٹے ہوئے. اس سے ہمیں بالا تار ہو کے سوچنے کی ضرورت ہے. اور اب ہم آتے ہیں ہمارے سینئر تجزیہ نگار نعیم وائے صاحب, کیا کہتے ہیں جو آج کی گفتگو یہ ہوئی, اس پر ان کا کیا تجزیہ کہتا ہے؟ جی شکریہ سیمسن صاحب, میں نیو کاسل کرسچن نیٹ ورک کو اور آپ کو جاوید صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں اس پروگرام کے لیے. اور عامر بشیر ہیں اور مقبول کھوکر صاحب اور البرٹ ڈیوڈ, ان کو بھی سلام عرض کرتا ہوں. اور بڑا اچھا انہوں نے اپنی اپنی پارٹیز کے حوالے سے اور مسیحی قوم کے حوالے سے اچھی باتیں کی. جیسے کہ عامر بشیر صاحب نے کہا کہ مسیحی پارٹیوں کی, ایک بات انہوں نے کہی کہ مسیحی پارٹیوں کی کارکردگی جو ہے یہ مایوس کن ہے, بہت زیادہ اچھی نہیں ہے. اور اس طرح مقبول کھوکر صاحب نے بھی کہا ہے کہ پروفیسر سلامت اختر, تو وہ کہتے ہیں کہ جو ان کا ویژن ہے اس کے مطابق ابھی پارٹی جو ہے اس طرح نہیں چل رہی, اور لوگ بھی جو ہیں وہ زیادہ فعال نہیں ہیں. اسی طرح البرٹ ڈیوڈ صاحب نے فرمایا کہ ہمیں سیاسی پارٹیاں تو ہم میں ہونی چاہیے اور ایشوز پہ ہمارا اتفاق بھی ہے اور ہم تقسیم بھی نہیں ہیں, تو ہم سمجھتے ہیں کہ ایشوز کیا ہے. تو یہاں پہ میں پہلے عامر بشیر صاحب کی بات پہ تھوڑا سا کہنا چاہوں گا کہ بالکل حالات مایوس کن ہیں میری نظر میں, لیکن اس پہ ہمیں اس مایوسی کو کامیابی میں بدلنا ہے, اور یہ دیکھنا ہے کہ ہم کس طرح ان مایوس کن حالات کو, اس کا تجزیہ کریں, اس کو دیکھیں, سوچیں اس کے بارے میں کہ کیوں ہے اور کس وجہ سے ہیں, ہم میں کیا خرابی ہے. ہمیں خود احتسابی جو ہے اس کے عمل سے ہر وقت اپنے آپ کو گزارنا چاہیے. لیکن اس میں میں یہ گزارش ضرور کروں گا کہ ہمیں دل برداشتہ, ان مایوس حالات میں دل برداشتہ نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ ہمارے ہاں ایک یہ بھی ٹرم جو ہے یہ چل رہی ہے روز اول سے. ایس پی سنگھا صاحب کا ابھی ذکر آپ نے کیا کہ ان کی پارٹی نے آل انڈیا کرسچن ایسوسی ایشن اور آل انڈیا مسلم لیگ کے ساتھ مل کے بہت کام کیا, اور وہ پاکستان میں آئے, وہ سپیکر بھی رہے, اچھے اللہ تو پہ رہے. ان کے بعد ان کی مسز ایس پی سنگھا صاحبہ, قوم نے ان کو چنا اپنی نمائندگی کے لیے, اور وہ ممبر بھی رہیں, اور اسی طرح ایک شیڈیول کاسٹ سے تھے شاید ایس کے منڈل صاحب. تو یہ قائد اعظم نے ان کی صدارت میں جو پہلا اجلاس تھا وہ کیا اور بڑا عزت احترام دیا. لیکن بدقسمتی سے جب قائد اعظم کی رحلت کے بعد جو حکومتیں آئیں, خاص طور پہ لیاقت علی خان اور وہاں سے, اور پھر ان کو نظر انداز کیا گیا ہمارے اقلیتی اور مسیحی رہنماؤں کو. لیکن یہاں ایک اور بدقسمتی قوم کے لیے یہ آئی سامنے کہ ہمارے لیڈر بڑی جلدی دل برداشتہ ہو جاتے ہیں, اور پھر انہوں نے پوری قوم کا آپ نے ذمہ داری لی. منڈل صاحب جو تھے وہ شیڈیول کاسٹ لوگوں کے رہنما تھے, مسز ایس پی سنگھا مسیحوں کی, تو مسز ایس پی سنگھا جو ہے بدقسمتی سے یہ دل برداشتہ ہو کے یہ ہندوستان چلی گئیں, منڈل صاحب دل برداشتہ ہو کے غالباً یہ بھی ہندوستان چلے گئے. تو بھائی آپ لیڈر کس بات کے ہو, لیڈر تو اپنی جان دیتا ہے. تو جیسے شہباز بھٹی صاحب ہے وہ ایک مثال تھی,
اور ہمارے لیے سب سے بڑی مثال جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کی ہے. تو ہمارے لیڈر نے کہیں بھی وہ پیچھے نہیں ہٹے, جہاں پہ بھی ان کی قوم کا جن کے لیے وہ آئے تھے عوام کے لیے تو ان کا تحفظ کیا اور خود اپنے آپ کو پیش کی ہے ہر قربانی کے لیے. ہیکل میں جب قبضہ ہوا چوروں ڈاکوؤں کا تو انہوں نے اپنے لوگوں کو نہیں کہا آؤ بھی میرے ساتھ ہتھیار لے کے تو ان کو مارے, انہوں نے خود کوڑا اٹھایا اور اپنے باپ کے گھر کو ہیکل کو انہوں نے صاف کیا. تو اسی طرح یہ مثالیں ہیں. ہمارے نیلسن منڈیلا بہت بڑے لیڈر گزرے ہیں. میں سارے سیاستدانوں کی بات نہیں کرتا, ان میں بہت اچھا کام کرنے والے بھی تھے تو اچھا کام بھی کیا, یا جو پاکستان سے چلے گئے ان کی اپنی اپنی وجوہات ہیں. لیکن میں صرف اس بات پہ کہتا ہوں کہ جو لوگ دل برداشتہ ہو کے ملک چھوڑ جاتے ہیں یا جنہوں نے چھوڑنا ہے خدا کے لیے وہ اس قوم کو بخش دیں اور اس قوم کی نمائندگی کا ان کو کوئی حق نہیں ہے. تھوڑی بات مقبول کھوکر صاحب نے کہا ہے کہ روابط جو ہے میں روابط سب کے ساتھ رکھتا ہوں, ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ چلنا چاہیے. بالکل یہ اس میں کوئی غلط بات نہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ چلنا چاہیے. اسی طرح البرٹ ڈیوڈ صاحب یہ بڑے اچھے نوجوان رہنما ہیں, بڑی اچھی گفتگو کرتے ہیں, بہت لائق پڑھے لکھے آدمی ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم ایشوز پر ہمارا اتفاق ہے اور سیاسی پارٹیاں بھی ہونی چاہیے اور انہوں نے یہ بھی فرمایا کہ ہم تقسیم بھی نہیں ہیں آپس میں. میں بالکل ان کی اس بات سے تائید کرتا ہوں, لیکن یہاں پہ میں تھوڑا سا اضافہ کروں گا کہ دیکھیں ہم تقسیم نہیں ہیں لیکن ہمیں تقسیم کیا گیا ہے. جو میری دانست میں ہمیں کبھی بھی یہ جیسے ابھی ایک بھائی نے بتایا مقبول کھوکر صاحب نے منورٹی ونگز کے بارے میں, تو یہ منورٹی ونگز جو ہے اپنے اپنے ایریاز میں اچھا کام کرتی ہے, کیونکہ آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارا تھانوں میں ہمارے لیے ساتھ کوئی چلنے کے لیے تیار نہیں ہوتا اور بہت برا سلوک ہوتا ہے. عدالتوں میں اس قسم کے اور چھوٹے موٹے کام جو ہیں نوکریوں کے یا اس قسم کے اور مسائل ہیں تو وہ ہم نہیں کر سکتے. تو یہاں پہ لوکل سطح پہ جو منورٹی ونگز ہیں وہ کام کرتی ہیں, اچھا کام کرتی ہیں. یہ بھی ایک شعبہ ہے, اس کی بھی ضرورت ہے, لیکن اور بھی مسائل ہیں. اس کے لیے میں بات کو مختصر کرتا ہوں کہ اس کے لیے ضروری ہے کہ اپنی اپنی, میں اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ اپنی اپنی پارٹیز رہنی چاہیے اور سیاسی پارٹیاں اور بھی ہونی چاہیے, لیکن جب کوئی ایسا ایشو آتا ہے جیسے ابھی البرٹ صاحب نے فرمایا یونا باد کے بارے میں یا اور, تو انہوں نے فرمایا کہ ہم ایشوز کو سمجھتے ہیں اور ہم ان ایشوز پہ ایک ہیں, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم جن ایشوز پہ ایک ہوتے ہیں ہمیں وہاں پہ نظر بھی آنا چاہیے دوسروں کو, کیونکہ میں اور آپ اگر کسی ایشوز پہ ایک ہیں لیکن جنہوں نے ایشوز کو حل کرنا ہے جو اس ایشو یہ تکلیفیں پیدا کرنے کے ذمہ دار ہیں, میری اور آپ کسی بات پہ اتفاق کرتے ہیں تو وہ جناب ان پہ کچھ اثر نہیں ہوتا. تو لہٰذا ان لوگوں پہ جو ہمارے ارباب اختیار ہیں ان کو ان پہ اثر کرنے کے لیے ہمیں سب کو ان ایشوز پہ ایک ہونا چاہیے. اپنی پارٹی نہ چھوڑیں, نہ میں چھوڑوں نہ آپ چھوڑیں, آپ کام کرتے رہیں, خدا کرے کامیاب ہوں. جیسے یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ون مین ون پارٹی, ہمارے نمبر دو بھی ہونا چاہیے, نمبر تین نمبر چار سب ہونے چاہیے, اور تاکہ جب لیڈر نہیں رہتا تو اس کے بعد اس کی جگہ پر کرنے کے لیے آلریڈی قیادت جو ہے وہ موجود ہو. جی شکریہ سر. جار صاحب دراتا ہوں ایک دفعہ, البرٹ صاحب کا کہنا یہ ہے کہ اس جمہوریت میں سیاسی پارٹیاں جتنی بھی ہوں وہ کم نہیں, لیکن ان کی جو کارکردگی ہے وہ بہتر ہونی چاہیے. دوسرا یہ ہے کہ جو فنڈنگ کا بھی ذکر ہوا, ان کے غیر فعال ہونے کی وجہ بھی جو ہے, پھر یہ بھی ہوئی کہ انفرادی ہر بندہ انفرادی طور پہ کام کر رہا ہے, وہ پارٹی اپنی پارٹی کو لے کے نہیں ساتھ چلتا, یہ بات ہو رہی تھی. پہلے آپ یہ بتائیں کہ آپ کو کیا وجہ نظر آتی ہے غیر فعال ہونے کی, جو ہماری مسیحی سیاسی پارٹیاں وہ غیر فعال کیوں ہیں, وہ کیا نظر آتا, اور یہ دوسری بات جو میں نے آپ کو بتائی آپ کہاں تک اتفاق کرتے ہیں؟ میرے خیال میں ابھی دو پارٹیوں کے چیئرمین یہاں بیٹھے ہیں, مسٹر البرٹ ڈیوڈ اور عامر بشیر, تو یہ بہتر بتا سکتے ہیں کہ آیا انہوں نے اپنی پارٹیز کو فعال کرنے کے لیے کیا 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 اور کیا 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 ہرڈلز ان کے راستے میں آئے. پارٹیز تو یہ ابھی سر دست تو دو پارٹیز ہیں,
اور انہوں نے جو جیسے البرٹ صاحب کہہ رہے ہیں کہ فنڈنگ کی کمی ہے یا واٹ ایور اٹ از، میرا کہنا یہ ہے کہ پارٹیوں نے حکومتی طور پر یا اپنی کمیونٹی لیول پر کون سی کوششیں کی ہیں کہ جس سے ان کی پارٹی غیر فعال ہوئی ہے یا فعال ہو سکتی ہے، واٹ آر دی مطلب ریزنز، اس میں کیا ریزن ہیں یہ بتا سکتے ہیں، کیونکہ سیاسی پارٹیوں کے چیئرمین ہیں، یہ اپنی پارٹیز کو لیڈ کرتے ہیں، یہ بتا سکتے ہیں کہ کیا ہے؟ میرے خیال میں سیاسی پارٹیاں جو ہیں ہماری، وہ ان کا غیر فعال ہونا اس لیے بھی ہے کہ ہمارے یہاں پارٹیاں صرف بنتی ہیں، موسٹلی آج تک ہم نے یہی دیکھا ہے کہ پارٹی بنائی یا پارٹی نہ بنائے، ان کی جو اپروچ ہوتی ہے وہ موجودہ جو سسٹم ہے ہمارا الیکشن کا، اس کے تحت ایک ٹکٹ حاصل کرنے کے لیے لوگ جو ہے پارٹیوں کے لیے اپنی سٹرینگتھ بناتے ہیں، کرتے ہیں، ان کو شو کرتے ہیں کہ جی ہمارا یہ بینک ووٹ ہے، یہ ہمارا ووٹ بینک ہے، ہمارا مطلب یہ ہمارے ممبرز ہیں یہ، لیکن ہمارا کمیونٹی لیول پر جو ہماری کمیونٹی لیول پر جو سٹرگل ہے، واٹ از دا سٹرگل آف دا پارٹیز، کیا ان کا سٹرگل ہے کہ ہم غیر فعال کیوں ہیں، وائے دے آر غیر؟ ابھی دیکھیں نا، سیاست میں آنے کے لیے سیاسی پارٹی کا ہونا بہت ضروری ہے، اور لوگ تو سیاست نہیں کر سکتے، بعض لوگ یہاں سوشل کام کر رہے ہیں، وہ بعض جو ہے سیاسی پارٹیوں سے زیادہ ایکٹیو ہیں، ہماری مذہبی پارٹیاں ہیں جو سیاسی پارٹیوں سے زیادہ ایکٹیو ہیں، جیسے کل بات ہو رہی تھی کہ جو حکومت نے جب کسی سے کو بلانا ہو کسی مسئلے پر، تو وہ مذہبی رہنماؤں کو، مذہبی لوگوں کو بلاتے ہیں، سیاسی پارٹیز کے لیڈرز کو کوئی نہیں بلاتا، نہ کبھی کوئی کسی بھی مسئلے پر، کیونکہ وہ ہوتے سیاسی مسئلے ہیں، کمیونٹی کے مسئلے ہوتے ہیں، لیکن وہ بلاتے جو ہیں، ان سے صلاح مشورہ جو کرتے ہیں، وہ سارے بشپس جاتے ہیں اور وہ دوسری ڈینومینیشنز کے جو ہیڈ ہیں وہ جاتے ہیں، سیاسی پارٹیاں جو ہماری 2, 4, 10 کتنی بھی ہیں، لیکن ہم نے تو کبھی نہیں دیکھا کہ ان میں سے ایک پارٹی بھی وہاں گئی ہو اور ان سے کبھی انہوں نے صلاح مشورہ کیا، تو صلاح پارٹیز کا ہونا میرا خیال ہے، اگر پارٹیز ہیں تو ان کا فعال اسی طرح ہو سکتا ہے کہ وہ اپنا کوئی ورک کریں جیسے کرتے ہیں، ابھی سیاسی پارٹیوں کا کام ہوتا ہے جی کہ سیاسی پارٹیاں اپنے منشور کے تحت ملک کے الیکشن میں حصہ لیتی ہیں، اپنا منشور ان کا جو ہے اس کے تحت الیکشن میں اسمبلیز میں جانے کے لیے سیاسی پارٹیاں بنائی جاتی ہیں، ادروائز تو ان کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا کہ وہ جا کر اسمبلیز کے ہال میں بیٹھیں، وہاں قانون سازی کریں اپنے لوگوں کے لیے، لیکن ایسی بات تو ہمارے میں آج تک کبھی آئی نہیں کہ کوئی ممبر جو ہے ایز اے سیاسی پارٹی کے طور پر وہاں پہنچا ہو، جب سے یہ الیکشن سسٹم ہمیں دیا گیا ہے، جدا گانا ہو یا یہ متناسب نمائندگی کا ہو، کبھی بھی کوئی سیاسی پارٹی کا کوئی لیڈر وہاں نہیں پہنچا، اگر شہباز بھٹی صاحب گئے تھے تو وہ ایز اے نمائندہ انہوں نے اس وقت پیپل پارٹی سے الحاق کیا، انہوں نے ان کو سپورٹ کیا، تو وہ جب وہ تھے کچھ ان کے ممبرز جو تھے وہ لے لیے انہوں نے ٹکٹس دے کر، دیٹ واز آلسو، وہ بھی یہ ٹکٹس پر آئے ہوئے لوگ تھے، ایون شہباز صاحب بھی ٹکٹ پہ آئے ہوئے ایک نمائندے تھے، تو سیاسی پارٹیوں کا کام ہے قوم کو لیڈ کرنا، لوگوں کو بتانا اپنے منشور کے تحت، تو میرا خیال ہے کہ سیاسی پارٹیوں کا فعال ہونا یا غیر فعال ہونا یہ بہتر سمجھتے ہیں کہ کس طرح کی کیا جائے ان کو۔ سیمسن صاحب، میں جارج صاحب کی بات کو ذرا آگے بڑھانا چاہوں گا، جارج صاحب نے بالکل درست بات کی ہے، میں تھوڑی سی وضاحت اس میں یہ کرنا چاہوں گا، جارج صاحب کو شاید اس بات کا علم ہے کہ پاکستان یونائٹیڈ کرسچن موومنٹ نے الیکشن میں بھی حصہ بالکل لیا تھا اور ہمارے ٹکٹ پہ لوگوں نے الیکشن بھی لڑا ہے، لیکن بات وہیں پہ آتی ہے کہ کیا اس وقت جو ہماری موجودہ سیاسی صورتحال ہے یا طریقہ ہے الیکشن کا، کیا اس میں کوئی پاسبلٹی ہے کہ کوئی غیر مسلم پارٹی الیکشن جیت سکے؟ ہم تو غیر مسلم پارٹی کی بات کرتے ہیں، آپ 3, 4, 5, 6 بڑی اکثریتی پارٹیوں کو لے لیں، ان کے علاوہ جو آپ کی جو چھوٹی پارٹیاں وہ نہیں الیکشن جیت سکتی، ٹھیک ہے؟ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ جب پاکستان یونائٹیڈ کرسچن موومنٹ نے 2012
2013 کے الیکشن میں حصہ لیا تو ہم جو مجموعی طور پہ پارٹیوں کی کارکردگی تھی اس میں پانچویں نمبر پہ تھے ہم, اور یہ پانچواں نمبر جو ہے بہت ساری جو مسلم یا اکثریتی پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان سے بھی آگے تھا. ایشو یہ ہے کہ ہمیں صرف پارٹیز کو تنقید کا نشانہ نہیں بنانا یا کرسچنز کی پولیٹیکل سوچ کو یا پولیٹیکل پارٹیز کو تنقید کا نشانہ, ہم نے جو ملک کے اوور آل سیاسی کلچر ہے, سیاسی حالات ہیں, ان کو بھی نظر میں رکھنا ہے کہ ایسی کنڈیوسیو انوائرمنٹ ہی نہیں ہے. اور ہم سوچ ہی نہیں سکتے, جارج صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ سیاسی پارٹیاں اسی لیے ہوتی ہیں کہ الیکشن لڑا جائے اور اسمبلیوں میں جایا جائے, لیکن کیسے جا سکتے ہیں؟ سیاسی پارٹیوں کے ووٹ بینکس ہوتے ہیں, سیاسی پارٹیوں کے علاقے ہوتے ہیں. آپ مجھے بتا دیں کہ پورے پاکستان میں کیا ہم کہیں پہ بھی کوئی بھی ایک ایسا حلقہ ہے سوائے سندھ میں کچھ حلقے چھوڑ پہ جہاں پہ ہمارے ہندو ووٹرز کی تعداد کافی زیادہ ہے, کیا پورے ملک میں ہم الیکشن جیت سکتے ہیں؟ دیکھیں یہاں پہ یہ کلچر ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ جو اکثریت ہے وہ ہمارے سے ووٹ لینے کو تو تیار ہے لیکن ہمیں ووٹ دینے کو تیار نہیں ہے. بوٹے مسیح کا ووٹ لیا جا سکتا ہے لیکن بوٹے مسیح کو ووٹ دیا نہیں جا سکتا. الیکشن کی جگہ سلیکشن نے لے لی, یہ سسٹم نے یہ بھی وجہ نہیں بنی کہ ہماری جو سیاسی پارٹیاں وہ غیر فعال ہوئی. البرٹ صاحب سے میں پوچھتے ہوئے پھر عامر صاحب کی طرف جاؤں گا. البرٹ صاحب, آپ یہ جو سسٹم آپ کافی حد تک ذکر کر چکے ہو کہ موجودہ جو سسٹم ہے, لیکن تھوڑا سا اور اگر واضح کریں کہ یہ آپ سوچتے ہیں کیا یہ دوسری پارٹیاں سوچتی ہیں کہ جو ہمارا سسٹم ہے موجودہ سسٹم سلیکشن اوپن لے سکتا ہے کوئی بھی جو منارٹی سے ہے, کیا اس سسٹم نے بھی ہمیں غیر فعال نہیں کیا؟ بالکل جو موجودہ نظام ہے الیکشن کا جس میں ہمیں جوائنٹ الیکٹورل سسٹم دے دیا گیا ہے اس میں, اور اس میں ریزرو سیٹس دے دی گئی ہیں, تو ظاہر ہے اس سسٹم نے ہمیں الیکشن کا جو ایک جو سیاست کا ایک جو دھارا ہے اس سے ایک طرح سے باہر نکال دیا ہے. اور ہمارے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اب پارٹیز جو اکثریتی پارٹی ہیں ان کی بیساکھیوں کا سہارا لیتے ہیں کیونکہ اس کے علاوہ چارہ نہیں ہے نا. آپ مجھے بتائیں, آپ ریزرو سیٹس ختم کر دیں آج تو کیا 10 لوگ بھی اسمبلی میں جا سکیں گے؟ ہمارے نہیں جا سکیں گے نا. تو وہ سسٹم ہی ایک ایسا ڈیولپ کر دیا گیا ہے, جب جداگانہ الیکشنز تھے تو کچھ پارٹیاں فعال تھیں, چاہے وہ ایک دو سیٹوں پہ الیکشن لڑتی تھی لیکن وہ اپنی پارٹی کے نام پہ الیکشن لڑتی تھی. میں نے اس دن مثال دی تھی آپ کو ایمانوئل ظفر صاحب کی پارٹی کی, طارق سی کیسر صاحب کی پارٹی تھی, پھر جے سالک صاحب بھی ایک پارٹی کا نام لے کر آگے آئے. تو کم از کم لوگ ایک پارٹی کے نام پہ آگے آئے اور اس پارٹی کو یا اس شخصیت کو ووٹ ملتے تھے. تو اب جو نظام ہے اس کا بہت بڑا ہاتھ ہے کہ لوگ مجبور ہو گئے ہیں کہ وہ سیاسی پارٹیوں کے مائنورٹی ونگز کو جوائن کریں. لوگ مجبور ہو گئے ہیں کہ اگر انہوں نے سیاست میں رہنا ہے, اگر انہوں نے اسمبلیوں میں پہنچنا ہے تو اس کے علاوہ موجودہ سیاسی جو ہمارا ایک جو نظام ہے, جو الیکشن کا جو نظام ہے, وہ اس کا ایک کلیدی کردار ہے ہمیں غیر فعال کرنے میں. نہ صرف سیاسی پارٹیوں کو بلکہ بہت ساری جو ہماری سیاست ہے وہ بھی ختم ہو گئی ہے, نظریات بھی لوگوں کے ختم ہو گئے. جو جے جے جوہر صاحب نے بھی ایک بات کہی تھی تو میں ان کی بات بڑے غور سے سن رہا تھا, تو واقعی وہ کہہ رہے تھے کہ مین کے کچھ لوگوں کا جو پارٹیز کا ہے, پہلے میرے دو تین چیزیں کلیئر کرنے دیجئے گا مجھے. اکثر لوگ پارٹی اسی لیے ہی سیاسی بناتے ہیں کہ انہوں نے اپنی ورتھ شو کرنی ہوتی ہے یا اپنے آپ کو منوانا ہوتا ہے کہ ہاں بھی ہم کچھ چیز ہیں, چاہے ان کا گراس روٹ پر جو ان کا ورک ہے وہ زیرو ہو, لیکن وہ اپنے آپ کو بہت بڑا کر کے سامنے لے کر آنا چاہتے ہیں. اس کو کہتے ہیں اپنے ذاتی مفاد کے لیے. ادر وائز جو پارٹیز ہوتی ہیں, جیسے میں آپ کے سامنے ایک پارٹی کا چیئرمین بات کر رہا ہوں, تو ہم نے اپنے علاقوں میں اپنے شہروں میں ہم کام کرتے ہیں, ہم وہاں جا کر لوگوں کے مسائل کو سنتے ہیں, جہاں تک ہو سکے ہم ان کی بات کو لے کر چلتے تاکہ ہماری تنظیم سازی ہو سکے. اور جوید صاحب, یہاں ایک بہت قابل غور بات ہے کہ اس لیے بھی ہماری جو مسیحی سیاسی جماعتیں ہیں وہ فعال نہیں ہے کہ وہ تنظیم سازی نہیں کرتی ہیں. ٹھیک ہے, تنظیم سازی ایک پہلا بنیادی اصول ہے کسی بھی سیاسی پارٹی کا, کیا کسی نے تنظیم سازی کی؟ اور دوسری بات, البرٹ ڈیوڈ صاحب فرما رہے تھے کہ ہم میں بہت زیادہ ساری جگہوں پر اتفاق ہے, ایسا ہرگز نہیں ہے, میں اگری نہیں کرتا. ایز اے پارٹی چیئرمین وائس آف مینورٹیز پاکستان میں اس چیز سے ہرگز اگری نہیں کروں گا. اگر ہم نے کہیں دیکھا ہے کوئی بھی پارٹی میں اتفاق ہو تو ہم سڑکوں پر نظر آئیں. ٹھیک ہے, ہمارے ہاتھ میں کم از کم ہمارے جو حقوق ہے جن کے لیے ہم آواز اٹھانا چاہتے ہیں ہم اس کے لیے اٹھائیں, پروٹیسٹ کریں, باہر نکلیں, چاہے وہ کوئی بھی ہیں,
پرابلم یا پھر وہیں آ جاتی ہے کہ ہم لوگوں کے جو ہماری سوچیں ہیں، جو ہمارے ٹارگٹس ہیں، کہیں اور جڑے ہوئے ہیں. مین کہ آج میں ایک پارٹی کو پریزنٹ کر رہا ہوں، کل کو کیا میرے پہ سوالیہ نشان آئے کہ میں کسی پارٹی کی ٹکٹ کے لیے، چاہے وہ پی ٹی آئی ہے، نون لیگ ہے، وٹ ایور جو بھی ہے، اس کی جا کے صف میں کھڑا ہوں، تو کیا میری شناخت رہی سیاسی پارٹی بنانے کی، یا کیا میری ویلیو رہی کہ میں اپنے آپ کو سیاسی یا اپنے آپ کو لیڈر کہوں؟ لیڈر جو ہوتا ہے اس کے پاس ویژن ہوتا ہے. اور ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں، وائس آف مینورٹیز پاکستان ہمیشہ بات کرتی ہے کہ جب تک ہم اپنی سیاسی پہچان نہیں بنائیں گے، میں دوبارہ سے دہراتا ہوں کہ جب تک ہم اپنی سیاسی پہچان نہیں بنائیں گے ہم عزت پا نہیں سکتے. اور ابھی بات ہو رہی تھی کہ جی ہم الیکشن نہیں جی سکتے، کم سیٹ کا ہونا زیادہ سیٹ کا ہونا یہ ویلیو نہیں رکھتا. آپ کو شاید پتا ہونا چاہیے اس بارے میں، اور میں تمام اپنے سننے والے کو بتا سکتا ہوں کہ جو اس ٹائم اہمیت وزیر اعظم عمران خان صاحب کی اسمبلی میں ہے وہی شیخ رشید کی ہے، ایک رتی بھر کا فرق نہیں ہے. ٹھیک ہے، شیخ رشید کے پاس کتنی سیٹس ہیں آپ مجھے بتا سکتے ہیں؟ میں کوسچن کروں تو جسٹ اونلی ون سیٹ، وہ اپنی پارٹی پر ایک سیٹ پر آیا ہوا ہے. جب ہماری اپنی پہچان ہوگی، زیادہ میں نے بہت زیادہ سیاسی پارٹیز ہونا بہت اچھی بات ہے، اس میں تو دو رائے نہیں ہے، لیکن جو ہمارے مقاصد ہوتے ہیں نا ان پہ ایک ہونا ضروری اہمیت کی بات. کیا جو ہمارے مقاصد ہیں، ہمیشہ جو سیاست ہوتی ہے نا وہ مقاصد پر ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اتفاق اسی بات پہ ہوتا ہے کہ جہاں آپ کے قوم کے کیا اس پہ مفادات ہیں. آج میں اور جوید صاحب اگر ایک ٹاپک پہ بات کر رہے ہیں تو اس کے پیچھے ہماری قوم کو کیا ڈیلیور ہو رہا ہے. اگر ہمارا مل بیٹھنا قوم کو ڈیلیور نہ کرے تو وہ بیٹھنا وہ سود مند نہیں ہے. ہاں اگر چند لوگوں کا ایک مل بیٹھنا اپنی قوم کے مفادات کے لیے بہتر ہے تو اس مل بیٹھنے میں دیری کیوں، کس چیز کی دیری ہے؟ اور میں آپ کو یہ چیز بتانا چاہ رہا ہوں کہ ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی پہچان کے ساتھ آئیں. دیکھیں پورے پاکستان میں اگر آپ اس سارے سسٹم کو، جیسے ابھی بات ہو رہی تھی، اس کا جو واحد حل ہے اپنی الگ پہچان ہے. میری نظر میں جو میں نے سیکھا ہے، جو پڑھا ہے، جو میں نے ورک کر رہا ہوں، جب تک ہم اپنی الگ پہچان نہیں بناتے ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. اور اس کا واحد حل یہ ہے کہ ہمیں دوبارہ سے جو داغانا انتخابات میں جائیں، اور حلقہ بندیوں کے ساتھ. اس پہ ہماری لاسٹ ٹائم بھی بات ہوئی ہے، البرٹ ڈیوڈ صاحب بیٹھے ہوئے، ان کے ساتھ بھی میری انہی کے ہی گھر پہ بات ہوئی تھی. اس میں اتفاق سے آج دوبارہ موقع ہے، جے جے جارج صاحب بھی تھے تو ہم نے اس چیز پہ ہم نے ڈسکس کیا تھا. جب ہم حلقہ بندیوں کے ساتھ الیکشن میں آئیں گے، ہمارے ساتھ چاہے ایک سیٹ ہے چاہے دو سیٹ ہے، آپ اسے دیکھیں جی، ایک سارے مل کر پارٹیاں، سو پارٹیاں میں کہتا ہوں جی ہے، لیکن ہم مل کر الیکشن میں آ جاتے ہیں، ہماری آپس میں کوئی ہو جاتی ہے، ہمارے پاس چھ سے سات آٹھ سیٹیں بھی ہوتی ہیں، کیا ہم اپنے مطالبات نہیں منوا سکتے؟ آپ کے سامنے ابھی جے سالک صاحب کا نام لے لیجئے، جے سالک صاحب تو پیپلز پارٹی کو انہوں نے جوائن نہیں تھا کیا، کیوں بے نظیر بھٹو کو ان کے گھر آنا پڑ گیا؟ ادھر تو یہ ہمارے مینورٹی ونگ کی آپ بات کر رہے ہیں، یہاں تو لوگ ہاتھ ملاتے ہوئے کانپتے ہیں ان لیڈروں سے، جو سو کالڈ مینورٹی لیڈرز ہیں. سوری میں ان کی پرسنل لائف پر نہیں جانا چاہ رہا، اگر یہی ان کے پیچھے ایک پوری کی پوری پائپ لائن میں ان کی چیزیں ڈلی ہوتی، انہوں نے محنت کی ہوتی، انہوں نے گراس روٹ سے کام کیا ہوتا جیسے ہم نے کیا ہے، اوپر آئے ہیں، اگر انہوں نے کیا ہوتا تو ان کے ہاتھ نہ کانپتے، وہ اپنے حق کی بات کرتے، وہ اپنے مسیحوں کی آواز بنتے. ادھر جو بھی آدمی سامنے آتا ہے سیٹ پر، یہ سلیکشن سسٹم کی ہی ذریعے، وہ کہتا ہے پاکستان میں سب گڈ ہے، آپ کر کے تو دکھائیں، میں آپ سے بات کر رہا ہوں، کوئی کر کے تو دکھائیں آپ اوپنلی کہیں بات، کہ آپ کے ساتھ ہوتا کیا ہے؟ کون کہتا ہے کہ ہم یہاں اوپنلی اپنے آزادانہ حیثیت میں بات کر سکتے ہیں؟ ایسا بھائی ہرگز نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو سب سے اہم ہے کہ ہمیں اپنی پہچان بنانی ہے اور اپنے ٹارگٹس کو اچیو کرنے کے لیے ایک پورے کا پورا میکانزم تیار کرنا ہے، اور پھر ہم نے اپنی یہ پارٹیز کو ساتھ لے کر جانا ہے. ٹھیک ہے، اور میں آپ سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ ایسا پاکستان میں کوئی مسیحی پارٹی نہیں کہ جس کے پاس میں نہیں گیا اور میں نے ان کے ساتھ جا کر یہ باتیں ڈسکس نہیں کی. لیکن جب بات یہ آتی ہے کہ ہم کٹھے ہو کر کریں گے کیا، بھائی سوال تو یہ ہے کہ کٹھا ہونا ہی سب سے بڑی بات ہے، کریں گے تو بعد میں، پہلے کٹھے تو ہو جائیں. جب ایک سوچ پر کٹھے نہیں ہو رہے تو آپ نے کرنا کیا ہے؟ مین کہ اگر آپ دوسرے کے ویژن کو یا دوسرے کی سوچ پر سوالیہ نشان لگائیں گے تو ہم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. اسی لیے ہمیں اپنی سیاسی پہچان بنانی ہے اور اسی پہ کھڑے ہونا ہے، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم اس ملک میں اور یہاں اپنی جو ساری چیزوں کو آگے لے کر بڑھیں. ادر وائز جو منورٹی ونگ ہے آپ دیکھ لیجئے، اس کا پرویز مشرف صاحب نے لیگل آرڈر فریم کے تھرو اس سارے سسٹم میں ڈال دیا، اور اس سسٹم نے ہماری نئی جنریشن کو ذہنی مفلوج بنا دیا. ان کو سیاست کا پتہ ہی نہیں ہے، ان کو تو یہ پتا کہ میں نے کس طرح سے کس کی ٹی سی کر کے آگے آنا ہے. تو ایسے بھائی نہیں چلے گا. میں
میں آپ لوگوں کے لیے ایک شارٹ نیوز بھی ہے, ایک دماغ کو ہلا دینے والی بھی, کہ حیدرآباد کے اندر ایک حیدرآباد پریس کلب کے اوپر ایک بلدیہ کا ملازم ہے جس کی 30 سال سروس ہے اس کی, جونیئر کلرک ہے, اکبر عنایت مسیح, آج اس کو حیدرآباد پریس کلب کے اوپر احتجاج کرتے ہوئے 312 دن ہو چکے ہیں. 312 دن سے وہ حیدرآباد پریس کلب کے اندر بیٹھا ہے, اور پاکستان کی تاریخ کے اندر ایسا کوئی جملہ نہیں ملتا کہ کوئی اقلیت کا نمائندہ کسی پریس کلب کے اوپر اپنی روزی روٹی کے لیے جدوجہد کرتا ہوا ہے اس کے لیے نظر آئے. میں اس کے لیے سب سے پہلے ایک سلیکٹڈ ایم پی اے کے پاس گیا, نوید اینتھونی کے پاس میں بذات خود گیا, اس کے لیے اس نے پرومس بھی کیا, ایک سال ہو گیا آج تک اس کو وہ بحال نہیں کروا سکا. پھر اس کے بعد میں ویر جی کوہلی ہے, میرا پرسنل دوست بھی ہے, وہ وزیر اعلی کا مشیر ہے, اس کے پاس بھی گیا, اس نے لیٹر بھی دیا, سب کچھ کیا, پھر وہ بحال نہیں ہو سکا. پھر اس کے بعد ناصر حسین شاہ پیپلز پارٹی کا وزیر بلدیات بھی ہے, اس کے پاس بھی گئے, اس نے بھی لیٹر دیا, پھر بھی بندہ بحال نہیں ہوا. کیوں, کیا بات ہے کہ ہم لوگ مانتے بھی ہیں کہ یہاں پہ سلیکٹڈ, یہ سلیکٹڈ ہے, ان کی ویلیو بھی نہیں ہے کہ ہمارے ایم پی اے کی کوئی سنوائی نہیں ہوتی, بھلے وہ مخصوص سیٹ والے کی سنوائی نہیں ہوتی. مقبول صاحب, ہمارے پاس تجربات یہ سامنے آئے ہیں جو سلیکٹڈ ہیں ان کے پاس پاور نہیں ہے, بہت سارے علمی ہیں ان کی وجہ سے حال نہیں ہو سکے, یہ ٹھیک ہے, لیکن میرا سوال یہ ہے, ہم پھر جائیں گے ورنہ ہم ہٹ جائیں گے اپنے موضوع سے, کہ جو غیر فعال نہیں ہے ہماری مسیح پارٹی, آپ بھی ایک بڑی پارٹی کے, آپ کے لیگل ایڈوائزر بھی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, جے جے جاٹ, آپ اس طرف آئیں کہ یہ جو موجودہ سسٹم ہے اس نے ہماری پارٹی کو غیر فعال کرنے میں جو ہے کتنا حال کیا, آپ مختصر بتائیں تاکہ ہم لاسٹ راؤنڈ کو کور کر پائیں. ٹھیک ہے, ہمیں جد جتنی بھی ہماری سیاسی پارٹی ہیں, پولیٹیکل پارٹی ہیں, اس میں ایلبرٹ ڈیوڈ صاحب بھی ہے, چودھری صاحب بھی ہیں, دوسرے دوست بھی ہیں, سب نے اپنی اپنی بنائی ہیں. ابھی 2-4 دن میں, ایک ہفتے کے اندر سلیم کھوکر صاحب بھی واپس سندھ میں واپس آ گئے ہیں, اور سندھ سلیم کھوکر صاحب نے بھی اپنی دوبارہ پارٹی کو, ان کو اپنی قیادت انہوں نے سنبھال لی آ کے پارٹی کو. ہماری پارٹیوں کے جتنی بھی پولیٹیکل ہماری پارٹیاں ہیں, ہمیں اویئرنس کے لیے بہت اچھی ہیں جتنی پارٹیاں بھی ہماری بنے, پر ان کی چلتی کچھ بھی نہیں. میں ایلبرٹ صاحب کی, وہ دوسرے بھائی کی بھی میں بات سے, اور سب سے زیادہ میں جوش صاحب کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ جتنے بھی ہیں ایک سیٹ کے لیے جدوجہد کرتے ہیں, ایک سیٹ مل جائے کسی بھی تہانے سے کہ میں اپنی یونٹی دکھا دوں کہ میرے پاس اتنے لوگ ہیں, اتنے ہی نہیں ہیں, پارٹی کے ساتھ میں ایڈجسٹمنٹ کر کے ایک سیٹ لے لوں گا. اسی وجہ سے ہمارا جو اس پارٹیوں کا ویژن ہوتا ہے اور جو ہمارے ساتھ چلنے والے لوگ ہوتے ہیں وہ ان وجوہاتوں سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں کہ یہ نہ تو کچھ کر پاتے ہیں اور نہ کچھ کرنے دیتے ہیں. بہت سی وجوہاتیں ایسے ہمارے پاس آتی ہیں. جہاں تک آل پاکستان کرسچن لیگ ہے, آل پاکستان کرسچن لیگ کا ہمیں تھوڑا جھٹکا لگا جب سے ہمارے پروفیسر صاحب کو تھوڑا فالج کا اٹیک ہوا, تو اس کی وجہ سے ہماری پارٹی کا کام نیچے بیٹھ گیا. میں اکیلا کام تو نہیں کر سکتا, تو اس وجہ سے میں نے اپنا ایک علیحدہ سے پلیٹ فارم بنا لیا, میڈیا کا پلیٹ فارم بنا لیا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں ابھی ایکٹیو ہوں میڈیا کے لیول پہ ہی, پارٹی لیول پہ میں کوئی ایکٹیو نہیں, پارٹی لیول پہ میں کوئی کام نہیں کر رہا. اور یہاں تک ہمیں ضرورت ہے آج تک بہت سی منورٹی یونٹی کاؤنسل ہے, اس نے بھی آل پارٹی کانفرنس بلائی, اس میں بھی کچھ نہیں ہوا. ابھی ایک چھوٹا سا ہمیں ایک چیز ملی ہے پنجاب کے اندر کہ جو کاؤنسلر ہیں وہ مخصوص سیٹوں سے ختم کر دیے گئے ہیں, وہ الیکشن لڑ کے آئیں گے ڈسٹرکٹ لیول تک. یہ ہمارے لیے ایک بڑی ایک نئی چیز آئی ہے کہ جس کے اندر ہم آگے کے مطالبات بھی کر سکتے ہیں, ایم پی ایس کے لیے بھی, ایم این ایس کے بھی, اس کی بھی سلیکشن ختم کرو, اس کے لیے ہم لوگ کر سکتے ہیں جدوجہد, وہ بھی ہم مل کے جدوجہد کریں تو ہم لوگ اس پہ کر سکتے ہیں کچھ نہ کچھ. جواد صاحب یہ بتائیں کہ اوورسیز میں ہماری کچھ پارٹیوں کی جو مین قیادت ہے, مین سٹریم بھی کہہ لو آپ, اب بات یہ ہے کہ یہ جو سسٹم ہے اس سسٹم کو کون چینج کرے گا, جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ تو نہیں چاہتے, اور الیکشن کمشنر کا یہ کہنا ہے کہ آپ کے لوگ یا گورنمنٹ کا کہ آپ کے لوگ جو سلیکٹڈ ہیں وہ نہیں چاہتے کہ آپ کو کوئی سسٹم جو ہے ایسا سسٹم دیا جائے
جس سے الیکشن میں وہ الیکٹ ہو کر آئے, اور آپ مختصر آپ بات کرنی ہے تاکہ جو ہے نا ہمارا آخری راؤنڈ بھی ہو. دیکھیں سیمسن صاحب, میں آپ سے گزارش یہ کروں کہ جو سلیکٹڈ بیٹھے ہوئے ہیں 10 لوگ, وہ یہ چاہتے ہیں کہ جی یہ سسٹم ختم نہ ہو, تو اس کا مطلب کہ ان کے اپنے جو ذاتی مفادات ہیں وہ اس کے ساتھ اٹیچ ہیں نا, ورنہ یہ کوئی سسٹم تو نہیں, اس میں کوئی عزت نہیں. جیسے ابھی کھوکر صاحب نے کہا کہ میں فلاں کے پاس گیا, 312 دن ایک آدمی پریس کلب کے سامنے بیٹھا ہوا ہے اور اس کو بحال نہیں کرا سکے کوئی بھی, تو اس کا فائدہ تو ہمیں کچھ نہیں نا. یہ تو ایسی ممبر شپ کو کیا کرنا ہے کہ جو بندے کا ایک چھوٹا سا کام بھی نہیں, ایک پرسنل بندے کا کام نہ کرا سکے انسان. اجتماعی طور پر کام کرنا تو بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ کسی کمیونٹی کا کیا اجتماعی ایک فائدہ ہو, کوئی قانون بنے کچھ بنے, لیکن ایک بندے کا پرسنل کام اگر ایک ایم پی اے ایم این اے نہ کرا سکے تو پھر اس کا تو فائدہ نہ ہوا نا. تو وہ ان کے ساتھ اپنے ذاتی مفادات جو ہیں وہ منسلک ہیں. تو بات یہی آتی ہے البرٹ صاحب, عامر بشیر صاحب, بات یہ ہے کہ ہمارا اسمبلیز میں جانا, اس کے لیے ہمارے پاس کوئی الیکشن کا سسٹم جب تک نہیں ہوگا ہم اسی طرح بھٹکتے رہیں گے, ہم اسی طرح مائنورٹی ونگز میں جاتے رہیں گے ہمارے لوگ, اور وہی لوگ جو کہ انجان لوگ جسے کبھی آپ نے دیکھا بھی نہیں, کبھی کسی فیلڈ میں نہیں دیکھا, وہ آپ کے ممبر بن کے اور وہاں آپ کی اسمبلی میں قانون سازی کر رہے ہوں گے. قانون سازی کیا کرنی ہے, وہ آپ کے نمائندے بن کے وہاں بیٹھے ہوں گے. تو اس میں بات یہ ہے کہ سیاسی پارٹیوں کو یکجا ہو کر مل بیٹھ کر یہ سوچنا ہے کہ ہمیں اسمبلیوں میں جانے کے لیے ہمارا جو سسٹم آف الیکشن ہے وہ کیا ہو. جب تک ہمیں یہ, کیونکہ ہمیں تباہ کیا ہے سسٹم آف الیکشنز نے, بھی یہ متناسب نمائندگی جب سے آئی ہے اس نے جدا گانا انتخابات کو بھی اس نے رد وہ کر دیا ہے. اس میں لوگ کچھ فائدہ تھا کہ بے نظیر, جیسے عامر نے کہا کہ وہ گئی اس کے پاس جے سالک صاحب کے پاس, تو اس لیے گئی کہ اس کے ووٹ اتنے تھے, اس کے پاس اتنے ووٹ تھے, اس نے کہا کہ چلے میں وہ ایک ووٹ کی جو ہے ووٹ کو عزت دو, تو وہ ووٹ کو عزت دینے کے لیے وہاں جب پیدل آ, تو کار پر نہیں آئے گی تو پیدل آ, وہ جو چاہا اس نے منا لیا اس کو. تو بات یہی ہے کہ جیسے ایک دفعہ ہماری میٹنگ آپ سے ہوئی البرٹ صاحب, ابھی کل آسیہ ناصر بھی بات کر رہی تھی اور چودھری صاحب نے بھی یہی کیا, نوید چودھری صاحب نے بھی, کہ جی ڈبل ووٹ میں بھی جو پہلا ووٹ ہے وہ جدا گانا ہی ہوگا. جب کرسچنز کو ووٹ دیں گے تو وہ دیٹ از اے سیپریٹ الیکٹرون. اگر ہم جدا گانا انتخابات حلقہ بندیوں کے ساتھ مانگتے ہیں, اس میں بھی کوئی ریزننگ ہے, یہ بھی جدا گانا انتخابات کو, مطلب کوئی سسٹم کو, کسی سسٹم کو آپ اپنائیں جس کے تحت ہم عزت آبرو سے اپنے لوگوں سے ووٹ. بات وہی ہے کہ ہم اگر جنرل الیکشن میں, یہ تو ابھی تو یہ ہمیں مطلب ووٹ ہم دیتے ہیں مسلمان کو اور نمائندہ ہمارا جو ہوتا ہے وہاں کرسچن, پتہ نہیں کس طریقے سے آ جاتا ہے, وی ڈونٹ نو, کبھی اس کو ہم چیک نہیں کر سکتے کہ کیا کرائٹیریا ہے, کیسے وہ لوگ اس کو سلیکٹ کرتے ہیں, کس طرح لیتے ہیں. وہ اپنے مائنورٹی ونگز میں دیکھتے ہیں جی یہ فلاں فلاں نمبر ہے اے بی سی ڈی, اس کو وہ سلیکٹ کر لیتے ہیں. تو میری گزارش یہ ہے کہ اگر مل بیٹھ کر آپ کی پارٹیاں, جتنی بھی پارٹیاں, ان کو آن بورڈ لیں اور اس میں آپ دیکھیں کہ ہمارے لیے کیا سسٹم جو ہے وہ ہے. ابھی کافی ٹائم ہے ابھی, کیونکہ لاسٹ ٹائم بھی آخری وقت میں الیکشن سے میرا خیال کو 6 مہینے پہلے جو تھا وہ فیس بک پر شروع ہو گئے تھے لوگ کہ جی چلیں ہم یہ کر رہے ہیں ہم وہ کر رہے ہیں. ابھی سے کریں, اے پی سی جیسے سیاسی پارٹیوں کی میٹنگز بلاتے ہیں, کریں اپنے دل سے کریں کہ یہ کرنا چاہیے, اس پہ آپ سوچیں, غور و خوض کریں. الیکشن کمیشن کے جو ایکسپرٹس لوگ ہیں, جو کانسٹیٹیوشن لائرز ہیں, ان کے پاس جائیں کہ جی ہمیں کیا سسٹم ملنا چاہیے, کس طریقے سے ہم عزت آبرو سے اپنے نمائندے اپنے ووٹ سے لا سکے. ہمارا تو ووٹ نہیں ہے, دیر از نو ووٹ ایٹ آل. ابھی اس سسٹم میں دیکھیں کہ آپ کا کوئی ووٹ ہے, آپ کے ووٹ کی کوئی ویلیو ہے, ووٹ آپ کسی کو دیتے ہیں, نمائندہ آپ کا کل کو. دس از اے سارٹ آف سلیپ آن دا فیس آف مائنورٹی. میں صاف یہ کہوں گا کہ ہمارے لیے بہت بےزتی کا یہ سسٹم ہے, تو اس کو چینج کریں. جب اگر سیاست میں آنا ہے تو سیاسی پارٹی بن کر آپس میں ملیں. ہمارا مقصد تو ایک ہی ہے, کیونکہ ہم نے کوئی نظام نہیں لانا, جیسے
یہاں کوئی مذہبی جماعتیں ہیں ہمارے ملک میں, کچھ ترقی پسند جماعتیں ہیں, کچھ سوشل جماعتیں ہیں, ان کا اپنا اپنا جو منشور ہے وہ اپنے منشور کے تحت کام کرتی ہیں. مذہبی جماعتیں چاہتی ہیں کہ جی ہم یہاں جو ہے وہ شریعت کا نظام نافذ کرائیں, سوشل جماعتیں کہتی ہیں جی کہ ہم نے اپنا ایجنڈا ہے, تحریک انصاف آئی ہے اس نے اپنا جو کچھ اس کا ایجنڈا تھا, جو کچھ اس کا منشور تھا اس کے تحت وہ کام کر رہی ہے. ہمیں اپنا ایک سسٹم بنائیں اگر پولیٹکس میں رہنا ہے تو, ادروائز یہ تو اس طرح رونا جو ہے یہ ایسے ہی چلتا رہے گا. پہلے جدا گانا تھا, جدا گانا میں اس لیے اس کو رد کیا ہیومن رائٹس کے لوگوں نے, دوسرے تیسرے نے, کہ بھائی یہ جو ہے یہ ہم مین اسٹریم سے علیحدہ ہو گئے. بھائی کون سی مین اسٹریم؟ وہ مین اسٹریم جو کہ ایک ڈسکوالیفائڈ آدمی کو وہ جا کے وہ ممبر بنا دیتی ہے, اس کو پارٹی کا ہیڈ بنا دیتی ہے. اس طرح کی ہم اپنی مین اسٹریم بنائیں, وی آر مین اسٹریم فار آور سیلف, ہمیں اپنے لیے مین اسٹریم بنانی ہے. حکومت کی جو بھی مین اسٹریم ہو, مین اسٹریم بن کر ہم کیا کر لیتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں کر سکتے. اپنی مین اسٹریم بنائیں, اپنی ایک اسٹرینتھ بنائیں اور آپ اپنے سامنے آئے. جدا گانا انتخاب اگر ہلکا بندیوں سے لینا ہے وہ کریں, دوہرا ووٹ جیسے کہہ رہے ہیں اس پہ بیٹھ کے غور و خوض کریں کہ بھائی اس میں کیا میرٹس کیا ڈیمیرٹس ہیں, اس کی میں کیسا ہوگا, کیا فیزیبلٹی ہے, اس طرح کا ہمیں مل بھی سکے گا یا نہیں. یہ ساری چیزوں کو غور کرنے کی بات ہے, ورنہ یہ بات پھر رد ہو جائے گی. 2023 آئے گا, نیا الیکشن ہوگا, یہی سسٹم آ جائے گا, 10 بندے آپ کے سر پر 5 سال کے لیے. اب میں جو ہے وہ ساتھ یہ بھی کہوں گا کہ ہماری کیا ترجیحات ہونی چاہیے, کہ ہماری جو سیاسی پارٹیاں ہیں, کرسچن سیاسی پارٹیاں, وہ بھی متحرک ہوں اپنی بات کے ساتھ, تاکہ ہم جو ہے وہ وائنڈ اپ کی طرف جائیں. جی البرٹ صاحب, آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ جی جی, میں بات کہنا چاہتا کہ ہم سیمسن صاحب ایک مرتبہ پھر ہم وہ نا ایک بیجا تنقید کی طرف چل پڑے ہیں. یہ بات کہنا کہ جی ہم ایشوز پہ ایک نہیں ہیں, ہم ایشوز پہ ایک ہیں, میں اس بات سے ایک قدم بھی پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہوں کہ ہم ایشوز پہ ایک نہیں ہیں یا ہم میں اتفاق نہیں ہے. یہ ہم خامخواہ اپنے پیٹ پہ سے کپڑا اٹھا رہے ہیں. ترجیحات صرف یہی ہیں کہ ملا جائے, بیٹھا جائے اور ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کیا جائے. اس کے علاوہ اور کوئی اس کا حل نہیں ہے. بیجا ایک دوسرے کو نیچا دکھانے والی جو بات ہے وہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے, اور ہم وہ کر کر کے آج اس جگہ پہ پہنچے ہیں کہ جو جارج صاحب نے جو بات کہی ہے کہ نہ پچھلے الیکشن میں کچھ ہوا, نہ اس الیکشن میں کچھ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, نہ اگلے الیکشن میں کچھ ہوگا. اور یہ بات میں آپ کو بتا رہا ہوں, وہ اس لیے نہیں ہوگا کہ ہم کوئی لابینگ نہیں کر رہے, ہم کوئی انفلوئنسنگ نہیں کر رہے, ہم کسی مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ رابطے میں نہیں ہیں, ہم کہیں پہ یہ چیز نہیں کسی مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹی کو دکھا سکے کہ ہمارا کوئی ووٹ بینک ہے, کسی کو بھی نہیں دکھا سکے آج تک. ہم پوزیشن میں ہم ضرور ہیں لیکن ہم بٹے ہوئے ہیں, اور اس بٹے ہونے کی وجہ سے ہم اپنا ایک یکجا کر کے ووٹ بینک کسی کو نہیں دکھا سکے. پولیٹیکل پارٹیز کو ووٹ کی ضرورت ہوتی ہے, پولیٹیکل پارٹیز کو البرٹ ڈیوڈ کی یا عامر بشیر کی ضرورت نہیں ہے. پولیٹیکل پارٹیز کو چاہیے ووٹ جو ان کو اقتدار میں لا سکیں, اور افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے پاس ابھی وہ اسٹرینتھ نہیں ہے, اور کیونکہ ہمارے پاس وہ اسٹرینتھ نہیں ہے اس لیے ہم کوئی بھی چیز ان سے اپنے ایجنڈے کی منوا نہیں سکتے. یہ کہہ دینا کہ جی کوئی دوسرا گراس روٹ کا نہیں ہے اور ہم گراس روٹ کے ہیں, گراس روٹ پہ ووٹ ہوتا ہے, اور ہم شاید ابھی تک کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی اپنا ووٹ بینک کسی بھی مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹی کو جو کچھ کرنے کے قابل ہیں, ہم ابھی کچھ نہیں کر سکتے. کام انہوں نے کرنے ہیں جو اسمبلیوں میں بیٹھے ہیں, قانون سازی انہوں نے کرنی ہے جو اسمبلیوں میں بیٹھے ہیں, کام ان پارٹیوں نے کرنا ہے جن کی اسمبلیوں میں موجودگی ہے. باہر بیٹھ کے ہم صرف لابینگ کر سکتے ہیں, باہر بیٹھ کے صرف ہم ایک رائے عامہ ہموار کر سکتے ہیں, لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم اپنی ساری انرجی ایک دوسرے کو نیچا دکھانے میں ضائع کر رہے ہیں. میں صرف یہ کہوں گا کہ پوزیٹیوٹی کی طرف آ جائیں, بات پوزیٹیوٹی کی کریں, اتفاق ہے ہم میں, اس بات کو نہ عام کریں کہ ہم میں اتفاق نہیں ہے, اتفاق ہے, ایشوز پہ بھی ہے, اور آئیں ان ایشوز کو اکٹھے ہو کے چلائیں. یہ میسج صرف ہم ایک دوسرے کو نہیں دے رہے, یہ میسج ہم مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز کو بھی دے رہے ہیں کہ جی ہم اکٹھے نہیں ہیں.
سو میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ پارٹیاں اپنی اپنی ہو سکتی ہیں, اس میں میں نے پہلے بھی کہا کہ جتنی بھی ہوں مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے, جتنی بھی ہوں ہونی چاہیے, لیکن ایجنڈا ایک ہونا چاہیے, آبجیکٹو ایک ہونا چاہیے, اپروچ ڈفرنٹ ہو سکتی ہے لیکن ہمارے مسائل ایک ہیں اور ہمیں اپنے مسائل کو آئیڈینٹیفائی کر کے ان کا ایک حل جو ہے اس پہ اتفاق کرنا ہے, بجائے اس کے کہ ایک دوسرے کو بیجا تنقید کر کے اس کو نیچا دکھانے کی کوشش کریں, اس کے علاوہ اس کا کوئی حل نہیں. میں البرٹ صاحب, میری بات سے شاید آپ کو تھوڑا سا دھچکا لگا ہے, میں نے اس لیے یہ باتیں کی ہیں کہ کوئی چیز نظر نہیں آ رہی ہماری کمیونٹی کو, جتنی بھی سیاسی پارٹیاں ہیں ان میں سے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم ہر ایشو پہ ایک ہیں, کل کی بات آپ نے سنی, دو نمائندے یہاں بیٹھے تھے ہمارے, وہ اسمبلیز کے ممبر بھی رہے ہیں, ان میں سے ایک پارٹی کو ہیڈ کرتے ہیں, آسیہ ناصر کی چگائے اگر پارٹی نہیں تو وہ 15 سال ہماری ممبر رہی ہے. تو بات یہ ہے کہ کوئی چیز نظر آئے نا, کوئی چیز کمیونٹی کو جب نظر آئے گی تو ہم کہیں گے کہ جی واقعی ہماری سیاسی پارٹیاں اس بات پر جو ہے وہ متفق ہیں, یہ ایشوز ہیں مین ایشوز. تو میں نے آپ سے گزارش کی کہ یہی ہے, اگر سیاست کرنی ہے تو اس کے لیے اسمبلیز تک جانے کے لیے, کیونکہ قانون تو وہاں بنے گا, تو اس لیے آپ اگر اپنا کوئی سسٹم یکجا کریں. جی جی, سوری سیمسن صاحب, میں صرف اس میں صرف ایڈ کروں گا کہ مجھے جے جے جارج صاحب کی کوئی بات بالکل بری نہیں لگی. ہاں, میں صرف یہ کہوں گا کہ بات وہ بھی درست کر رہے ہیں کہ بات الیکشن کی ہے نا, کہ ہم چاہتے ہیں کہ جو طریقہ ہے الیکشن کا وہ درست نہیں ہے, اس پہ میں بھی اتفاق کرتا ہوں, جارج صاحب بھی اتفاق کرتے ہیں, عامر صاحب بھی اتفاق کرتے ہیں. حل ہم نے کیا کرنا ہے کہ ہونا کیا چاہیے, اس بات پہ متفق ہونا ہے, اس بات پہ تو ہم متفق ہیں نا کہ یہ سسٹم ٹھیک نہیں ہے, متفق اس بات پہ ہونا ہے کہ حل کیا ہونا چاہیے. تو اس کے حل کیا ہے کہ بیٹھیں, بات کریں, ایک دوسرے کی سنیں, ایک دوسرے کو بیجا تنقید کا نشانہ نہ بنائیں اور حل کی طرف آئیں. ڈاکٹر صاحب کی بات بالکل درست ہے, ایشو پہ ہمارا اتفاق ہے کہ سسٹم ٹھیک نہیں ہے, سسٹم کیا ہونا چاہیے اس پہ کنسنسس ڈیولپ کرنا ہے, اتنی سی بات. عامر, آپ جو بات ہو رہی ہے کہ بجائے ہم کسی مخالفت کی طرف جانے کی بجائے آپ یہی رکھے کہ ہماری ترجیحات کیا ہونی چاہیے کہ ہم بہتری کی طرف جائیں. جوید صاحب, ہمارا جو مین ٹاپک ہے نا, ہم نے اپنی ان چیزوں کو دیکھنا ہے کہ جن کی وجہ سے ہم پیچھے رہ رہے ہیں, کیونکہ آپ کا پھر سوال ہی ہے, جو آپ کا سوال ہے ہم نے تو اس کے مطابق بات کرنی ہے. جے جے جوہر صاحب نے بات کی تھی تو ابھی اتنا کچھ ہوتا ہے بولنے کے لیے تو بیچ میں تھوڑا مکس ہو جاتا ہے. ایک چیز ہے کہ جس کا بڑا فائدہ اٹھایا ہے لوگوں نے, میجورٹی پارٹیز نے, ٹھیک ہے, یہ بات بڑے قابل غور ہے. تو جو جار صاحب بتا رہے تھے ابھی تھوڑی دیر پہلے جب انہوں نے اپنی بات سٹارٹ کی, انہوں نے بولا کہ جب بھی کوئی ہوتا ہے حکومتی میٹنگز ہوتی ہے, گورنمنٹس کے ساتھ ہوتی ہے, تو وہاں سارے سارے چرچز بیٹھے ہوتے ہیں. تو کوئی جو آدمی ہے ہمارا, جو پولیٹیکل پرسنالٹی ہے یا پولیٹیکل آدمی ہے, وہ اس میں کیوں نہیں ہوتا؟ یہ بڑی قابل غور بات ہے, اس میں بھی ہم لوگوں کو مس یوز کیا گیا ہے. اب پھر یہاں سے وہ کپڑا اٹھانے والی بات نہیں ہے, ہم نے نشاندہی کرنی ہے, ٹھیک ہے, جو آدمی ہوتا ہے اس نے نشاندہی کرنی ہے, چاہے کچھ فیصلے تکلیف دہ ہوں ان کو برداشت کرنا پڑتا ہے. اب ہوا یہ ہے کہ جو میرے اتنے 17 سال کے ایکسپیرینس میں ہے کہ ایک چرچ کہتا ہے کہ میرے پیچھے اتنی کلیسیا ہے, ٹھیک ہے, ایک چرچ کہہ رہا ہے کہ میرے پاس اتنی کلیسیا ہے, مثال کے طور پہ 10,000-20,000. ابھی جیسے ووٹ کی بات آ رہی تھی تو وہاں جو پولیٹیکل لیڈر ہے یا پولیٹیکل ویژن رکھنے والا آدمی ہے وہ بہت پیچھے رہ جاتا ہے. وہاں وہ اس چرچ کا نمائندہ, چاہے وہ کوئی بھی چرچ ہے, میں کسی چرچ کو نومینیٹ نہیں کر رہا, وہ آگے آ جاتا ہے. ابھی کہ ہونا یہ چاہیے کہ وہ جو چرچ کا نمائندہ ہے یا وہ چرچ جس باؤنڈری میں آتا ہے یا جس علاقے میں آتا ہے, وہاں کی جو اس کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہاں کی جو پولیٹیکل لوگ ہیں, چاہے وہ میل ہے یا فی میل ہے, ان کو وہ پروموٹ کرے, ان کو سامنے لے کر آئے. چرچ کا کام تو ہے عبادت کے جو فرائض ان کو سر انجام دینا, لیکن جب ڈائریکٹ کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو چرچ کی بیس لے کر اپنی پارٹیز بھی لے کر آتے ہیں, عہدے بھی لینا چاہتے ہیں, تو یہ بھی سوالیہ نشان ہے. اگر میں یہ بات کر رہا ہوں, اگر ان لوگوں کو یہ بات بری لگ رہی ہے تو اس میں میں تو نہیں کچھ کر سکتا. اور دوسری بات یہ ہے جو ضروری, جو سب سے اہم بات ہے, میں آپ سے پھر کہنا چاہوں گا کہ بھائی ہمیں جب تک ہم اپنی پہچان نہیں بناتے, ٹھیک ہے, مین ہے اپنی پہچان بنانا, اس پہچان میں کسی بھی طریقے سے ہو, لیکن ہمارے جو مقاصد ہیں, جو ہمارا ویژن ہے, وہ ایک ہونا چاہیے. ہمارا ویژن یہ ہونا چاہیے ایز اے کرسچن ہونے کے ناطے کہ ہم اپنے بچوں کو آزادی کی حالت میں رکھیں, کیونکہ ہمارا تو نظریہ ہی آزاد ہونے کا ہے. ہم تو مانتے ہیں سالویشن کو ہے,
آزادی کی حالت کو مانتے ہیں, اور وہ ہر ایک وہ ایکٹ جو ہمیں آزادی سے دور رکھتا ہے ہمیں اس ایکٹ کو ہی اپنے آپ سے اس کے دور رکھنا ہے. اور وہ تو اسی لیے کہا جائے گا کہ جب ہم اپنے لوگوں کی نشاندہی کریں گے کہ جو وہ ٹریک پہ نہیں ہے ہم ان کو ٹریک پہ لانے کی کوشش کریں گے, اگر نہیں بھی آتے تو کم از کم ان کو ٹریک تو بتا سکتے ہیں. جو ویژنری ہوتا ہے وہ لڑتا نہیں ہے, وہ صرف اپنا ویژن پیش کرتا ہے. اور ہمارا ویژن یہ ہونا چاہیے کہ ہم نے اپنی قوم کو ایک آزادی کی حالت میں رکھنا ہے, ایک آزاد قوم کی حیثیت سے رکھنا ہے. اب آپ یہ دیکھیے نا, ہم ابھی بات ہو رہی تھی کہ ہم لوگ جو مین جو پولیٹیکل پارٹیز تھی ان سے دور ہو گئے, اس لیے ہم نے اس الیکشن کو ختم کر دیا. وہ بھائی جتنا اس الیکشن کو جدا گانا, الیکشن کو ختم کرنے سے جتنی مسیح سیاست برباد ہوئی ہے اس کی تو کوئی مثال ہی نہیں ملتی ہے. اسی لیے اب آپ الگ ہیں تو یہ آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے جوید صاحب, ہمیں اس چیز کا بہت اچھے سے پتا ہونا چاہیے. کوئی بھی ریاست دنیا میں کوئی بھی ریاست وہاں سے اپنے جو منورٹیز کے حقوق کے بنا پر پہچانی جاتی ہے کہ ہم منورٹیز کو کس لیول پر رکھتے ہیں. ان کو ایسی ریاست کو تو مجبوری بن, ہم تو مجبوری بن جا سکتے ہیں اس ریاست کی اپنے حقوق لینے کی خاطر. بات پھر وہی آتی ہے کہ جب ہم ایک جگہ پر بات کرنے ہی نہیں چاہ رہے, ہم ابھی اپنی بات کو انڈرسٹینڈ ہی نہیں کر پا رہے ہیں, ہم کہہ کیا رہے ہیں, کوئی سمجھ کیا رہا ہے, ابھی اتنا ہے تو ہم کیسے اس چیز کو لے کر آگے بڑھ سکیں گے. میرا مین یہ بات ہے کہ ہمیں اپنی سیاسی پہچان بنانی ہے, اپنی سیاسی پہچان کے لیے لڑنا ہے, کھڑا ہونا ہے, اور ہمیں بتانا ہے کہ ہماری کیا چیزیں ہیں کہ جن کو ہم آگے لے کر چلتے ہیں. اور اس میں میں اسپیشلی جو میری بات سن رہے ہیں, میں چرچز سے اسپیشلی ریکویسٹ کروں گا, جو چرچز کے جو مین لوگ ہیں وہ آپ اپنی کلیسیوں میں دیکھیے, جو آپ کے میل فی میل ہماری بیٹیاں ہماری بیٹے ہماری بہن بھائی جو اچھے طریقے سے کام کر رہے ہیں, وہ سیاسی طور پر ان کے اندر اتنی سینس ہے, ان کو آگے لے کر آئیے. اس طرح سے آپ دیکھیے گا کہ ایک چرچ جب اس کو سپورٹ کرے گا تو ہماری لیڈرشپ اپنے آپ بنے گی. ایکچولی ہمارا جو میں آپ پہلے بھی عرض کر چکا ہوں, جو ہمارا میکنزم ہے لیڈرشپ کو لے کر جانے کا وہی ختم ہے. اگر میں فرد واحد میں ہی کہیں جاؤں کہ ساری چیزوں کا مجھے ہی پتا ہے, اس کا مطلب ہے کہ مجھے کچھ نہیں. بات کرتے کرتے سٹارٹنگ میں صرف ایک جملہ بولوں گا کہ کراچی کے اندر ایک چرچ آف پاکستان کے ایم پی ہیں, ایک کیتھولک کے جو وہ سینیٹر ہیں, مگر وہ بھی پارٹیوں کے ہی ہوتے ہیں کہ جس کو وہ کرتے ہیں اسی کو وہ کراچی میں تو بلاتے ہیں کہ چرچ آف پاکستان کو بلاتے ہیں, کیتھولک کو بلا لیتے ہیں. بھائی آپ کو کون مقبول آپ نہ ترجیح, ہمیں جو مین ہے ہم اس کو بہتر کر سکتے ہیں اس طریقے سے کہ ہم جتنے بھی ہماری پاکستان کے اندر پولیٹیکل پارٹی ہیں وہ ایک میز پہ آئیں, ایک میز پہ آئیں, اور اس کو سلیکشن کو جو بائیکاٹ کر کے اور آگے ہم لوگ جدوجہد کر کے مل کے ایک قرارداد ہم منظور کریں, اسی قرارداد کو ہم آگے لے کے چلیں. آل پارٹی کانفرنس ہم پورے پاکستان میں کریں, کسی بھی جگہ پہ رکھ لیں, کراچی میں رکھ لیں, اسلام آباد میں رکھ لیں, اس کے اندر ایک قرارداد پاس ہو جو آگے ہم لوگ لے کے اس کو چل سکے. کیونکہ ہمارے پولیٹیکل جتنے بھی سلیکٹڈ سیٹوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کا وہ اپنے آپ وہ خود بذات خود ایک کاؤنسلر کی سیٹ بھی نہیں وہ جیت سکتے اپنے ایریے سے. وہ کیا کرتے ہیں کہ پتہ نہیں گھر سے جھگڑا کیے ہوئے ہوتے ہیں لوگ, ان کو یونیفارم بشپ کا پہنوا کے تو سامنے بٹھا لیتے ہیں کہ یہ ہمارے بشپ سمان ہے, بشپ صاحبان ہے, یہ ہمارے یہ ہیں, ان کے پیچھے ہزاروں کی تعداد میں عوام ہے, ہمارے ساتھ یہ ہیں یہ ہیں یہ ہیں, ان وجوہاتوں سے جو وہ چلتے ہیں. ہمیں کسی کے اوپر تنقید نہیں کرنی, پر ہم لوگ تھوڑا سا ان کو تھوڑا سا چھیڑنا بھی ہے کہ وہ ایسی حرکتیں نہیں کریں, اور ہمارے مذہبی رہنماؤں کو چاہیے کہ وہ بھی ایسی حرکتیں نہیں کریں کہ وہ ان کو سپورٹ کریں. اپنی پولیٹیکل پارٹی ہیں جتنی بھی ہیں اور وہ ابھی اس ٹائم پہ اچھا کام کر رہی ہیں. میں آج جو کچھ بھی ہوں میں پروفیسر سلامت اختر کی وجہ سے ہوں, جتنی بھی میں آج بولتا ہوں جتنی بھی میرے پاس آج اویئرنس ہے میں پروفیسر سلامت اختر سے سیکھا ہے, ان سے میں نے سیکھا ہے, اور آج میں بولتا بھی ہوں, آج میں سارے کام بھی کرتا ہوں, ایشوز پہ بھی بات کرتا ہوں, بھلے میں ایکٹیو نہیں ہوں پارٹی کے اندر پر میں نے ان سے بہت کچھ سیکھا ہے. پر جب تک ہم پورے پاکستان لیول پہ آل پارٹی کانفرنس بلا کے ہم لوگ نہیں کرتے, ایک ایجنڈے پہ نہیں آتے, ہمارے یہ مسائل جو ہیں وہ سلیکٹڈ والے ختم نہیں ہو سکتے. میری رائے یہ کہ ہم لوگ ایک پلیٹ فارم پہ, میں ایلورڈ صاحب کی بات پہ اتفاق بھی کرتا ہوں اور نہیں بھی کرتا, پر ہمیں ضرورت جو ہے مین
مین ہماری موجودہ ضرورت ہے. انہوں نے ایک بات کی تھی کہ ہم ساری جگہ پہ کٹھے ہیں, ہم کٹھے نہیں ہیں. ہمارے نظریات ایک ہیں, ویژن ہمارے ایک ہی ہیں, پر ہمارے جو جو دماغ کے اندر باتیں بیٹھی ہوئی ہیں وہ ایک نہیں ہے. میں بھلے وہ جو دماغ کے اندر باتیں بیٹھی ہوئی ہیں وہ ایک نہیں ہے ہماری, کیونکہ ہمیں مین ضرورت ہے ابھی موجودہ وقت کے اندر کٹھے بیٹھ کے اس کے اوپر سوچ وچار کرنی کہ ہم نے زندگی تو اپنی گزار لی, آگے آنے والی ہماری جو نسل ہے اس کے لیے کچھ نہ کچھ بہتری کا راستہ بنا دے, تاکہ ہماری ہمارے بچوں کی, ہمارے آنے والے نوجوان جو فیوچر آگے آنے والا ہے نوجوانوں کا, اس کے لیے کچھ نہ کچھ بہتر ہو سکے. تھینک یو. المیہ یہ ہے کہ میری بہت دفعہ بات ہوئی ان کے ساتھ جو ہمارے حکومتی نمائندے ہیں, لیکن ان کا کہنے کا یہ مطلب ہے کہ اگر ہم ریزائن دے کے آتے ہیں تو کیو لگی ہوئی ہے جو فوری طور پہ آ جائے گی, اس کا حصہ بن جائے گی. ان کے نئی واس کی طرف چلتے ہیں ہم. جی نعیم صاحب, آج کی ساری گفتگو کو آپ سمیٹیں اور اس طرح ہم اپنے جو ہے شرکا سے اجازت لیں. میں دوبارہ مبارکباد دوں گا کہ ہم کم از کم اپنے مسائل کے بارے میں ہم کسی ایک جگہ بیٹھ کے, چاہے کچھ لوگ ہیں, بات کرتے ہیں, سوچتے ہیں, اور اس طرح بہت سی چیزیں جو ہیں, بہت سے مسائل کی نشاندہی ہوتی ہے اور ان کے حل بھی سامنے آتے ہیں. تو میرے بھائی کہہ رہے تھے ڈیوڈ صاحب کے بے جا تنقید نہیں ہونی چاہیے, بالکل. پھر انہوں نے فرمایا کہ کیا اقلیتی پارٹی جو ہے وہ کیا الیکشن جیت سکتی ہے, تو ہمارے ووٹ لیے جاتے ہیں, ہمیں دیے نہیں جاتے. یہ بالکل درست باتیں ہیں اور اس طرح ہوتا ہے. یہ سندھ میں بھی ایک مائنورٹی کا بندہ کھڑا تھا تو وہاں پہ پمفلٹ تقسیم ہوئے تھے مذہبی جماعت کی طرف سے کہ کافر کو ووٹ نہیں دینا, مسلمان کو ووٹ دو. تو بھائی یہاں پہ بات اور بھی ہوئی ہے, جیسے بتایا گیا ہے, عامر بشیر صاحب نے کہا کہ تنظیم سازی کا فقدان ہے, بالکل اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ شیخ رشید صاحب جو ہے ان کی ایک سیٹ ہے اور وہ بڑے پاورفل ہیں اور اپنی بات منواتے ہیں. بھائی یہ ایک چیز جو ہے وہ ذہن میں رہنی چاہیے, واضح رہنی چاہیے کہ یہاں پہ پاکستان میں مائنورٹی اور میجورٹی کا فرق ہے. شیخ رشید صاحب الحمدللہ مسلمان ہیں, اور جب ہمارا کوئی لیڈر سامنے آتا ہے تو وہ ویسے ہی احساس کمتری کا مارا ہوتا ہے, تو نہ تو اس کو وہ جگہ دی جاتی ہے, نہ اس کو کہیں بیٹھنے دیا جاتا ہے, اور نہ اس کی بات سنی جاتی ہے. ٹھیک ہے. اور یہ دورے ووٹ کی بات بھی ہوئی ہے, جارج صاحب نے کی ہے, تو بالکل اس میں یہ جداگانہ بھی ہے اور اپنا نمائندہ بھی ہم منتخب کر سکتے ہیں, اور یہ دورہ ووٹ ہی ہونا چاہیے. اور یہ آلریڈی یہ پہلے بھی بات میں نے کی تھی کہ بے نظیر صاحبہ جب وزیر اعظم تھی اور حامد ناصر چٹھا ان کے ساتھ الائنس تھا مسلم لیگ کا, حامد تو بے نظیر صاحبہ کی کابینہ نے یہ منظور کیا تھا بل کے اقلیتوں کو دورہ ووٹ دیا جائے, اور یہ پارلیمنٹ ہاؤس میں جانے سے پہلے حامد ناصر چٹھا صاحب نے فرمایا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ مسلمان کا ایک ووٹ ہو اور عیسائیوں کے دو ووٹ ہوں, یہ ہم نہیں ہونے دیں گے. اور اس طرح یہ کام جو ہے یہ پایہ تکمیل تک نہ پہنچ سکا. اب ہمیں جداگانہ دیا جائے, اپنا نمائندہ خود چننے دیا جائے, یا ہمیں دورہ ووٹ دیا جائے, بات ایک ہی ہے. ہمیں جب تک ہمارے, دیکھیں جی صاف بات ہے, ہمیں ویژن کی بات آتی ہے اور ہمارے مسائل کے اور ایشوز کی بات آتی ہے, بالکل ہمیں ایشوز کا پتہ ہے, ہم اتنے گئے گزرے یا ان پڑھ نہیں کہ ہمیں ایشوز کا نہ پتا ہو, ہمیں ایشوز کا پتہ ہے, بالکل پتہ ہے. لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم سارے ایک, میں اس کی مثال اس طرح, جیسے ایک قومی تحریک بنی تھی جس میں نو جماعتیں تھیں اور انہوں نے پیپلز پارٹی کا تختہ الٹا اور انہوں نے بہت سی اپنی باتیں منوائیں. ٹھیک ہے, ان کے مقاصد کچھ اور تھے, لیکن ہمارے مقاصد جو ہیں, ہمارے اتحاد کا مقصد یہ ہوگا کہ ہم اپنی قومی مسائل جو ہیں, جو ہماری مسیحی کمیونٹی کو یا دوسری اقلیتوں کو جو مسائل درپیش ہیں, ہم ان کے لیے کچھ کر سکیں. ٹھیک ہے. اور میں معذرت کے ساتھ عرض کروں گا کہ یہاں پہ بات اصل میں چلی گئی تھی اس طرف کہ ہمارا الیکشن کیا ہونا چاہیے, الیکشن کیسے ہونا چاہیے, اور ہمارے جو نمائندے ہیں وہ کیسے چنے جائیں, نمائندوں کو کیا کرنا چاہیے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے مسائل کا ایک حصہ ہے, ایک جز ہے, یہ سارے مسائل ہمارے نہیں ہیں. ہمارے مسائل اس کے علاوہ اور بہت سے ہیں,
ہماری قوم کو جان بوجھ کر تباہ و برباد کیا جا رہا ہے اور کیا گیا ہے, اور بدقسمتی سے اس میں ہم بہت سے لوگ ہم خود بھی حصے دار ہیں. ان میں ہمارے چرچز جو ہیں وہ بھی شامل ہیں جنہوں نے ہمیں تقسیم در دو تین چرچز ہم سنتے تھے ماضی میں, لیکن ابھی جناب ایک گلی ہوتی ہے اس میں 10 چرچ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, ان کے اپنا ان کا ایک ایک ایجنڈا ہوتا ہے, ان کا ایک مقصد ہوتا ہے کہ وہ جناب وہ چندہ جمع کریں اور اپنے گھر پر چلائیں, اور ان میں سے نہ کسی کے پاس کوئی ڈگری ہوتی ہے, نہ کوئی سند ہوتی ہے, نہ کسی سیمینری سے وہ فارغ التحصیل ہے, اور وہ بس پادری بنے ہوتے ہیں بغل میں بائک. اچھا یہ بات ہوگی. اس کے بعد جو بڑے چرچز ہیں ہمارے بڑے ادارے ہیں, ان کا ابھی بھائیوں نے ذکر کیا کہ وہ ان کا ایک کام ہے کہ وہ جناب حکومتی ایوانوں میں جا کے وہ بیٹھتے ہیں, حکومتی جو تقریبیں ہوتی ہیں جو جیسے کہ کرتارپور دیکھتے ہیں وہاں پہ ان کو اولیت دی جاتی ہے, یا اور بھی باہر سے لوگ آ جائیں. تو جناب ابھی ایک اتنی بدقسمتی ہوئی ہے, آج میں خبر دیکھ رہا تھا کہ بریڈفورڈ میں یہ جو پرنس ولیم اور ان کی اہلیہ پرنسس کیٹ وہ گئی ہیں جا کے مسلم کمیونٹی کو ملی ہیں, جا کے انہوں نے ان کے مسائل پوچھے ہیں, ان سے بات چیت کی ہے, اور بڑا اچھا جانا چاہیے وہ آنے والے وقتوں کے وہ ملکہ اور بادشاہ اس کنٹری کے. میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جب یہ جوڑا شاہی جوڑا جو پاکستان میں ابھی حال ہی میں ہو کے گیا ہے, تو کیا ہمارے سیاسی نمائندے, کیا ہمارے مذہبی نمائندے یہ سوئے ہوئے تھے جب کوئی نلزبت آئی ہے, پرنس چارلس آیا ہے, وہ باقاعدہ چرچز میں انہوں نے وزٹ کیا, ان کو لے کے جایا گیا ہے, تو اب اس وقت کیا مصیبت پڑی ہے؟ تو یہ ہمارے اچھا ہماری جو بچیوں کے ریپ ہوتے ہیں, جو ہمارے بچے اغوا ہوتے ہیں, جو قتل و غارت ہوتی ہے, جیسے ابھی بتایا گیا حیدرآباد میں وہ بندہ بیٹھا ہے, بھائی اگر ایک جسم کے ایک حصے میں سوئی چبھتی ہے تو پورے جسم کو درد ہوتی ہے. یہ نہ کہیں کہ وہ ایک بندہ ہے, نہیں, وہ نمائندہ ہے اس تکلیف کا جو ہمیں پوری ہماری پوری قوم کو دی جا رہی ہے. تو کیوں نہیں سندھ کے حکمرانوں کو اس کی سمجھ آتی, کیوں نہیں مرکز میں بیٹھے ہوئے ہمارے, پھر میں کہتا ہوں ہمارے نمائندے, ہمیں کہنا پڑتا ہے ہمارے نمائندے, لیکن بھائی وہ کام کیا کر رہے ہیں؟ میں سیاست کا مقصد کیا ہونا چاہیے, اس میں چھوٹی سی ایک بات کروں گا, ابھی ایک دو منٹ ہیں سمجھن صاحب آپ کے پاس. ہاں وائنڈ اپ ہی کریں کیونکہ ٹائم ہمیں ہمارا بہت. میں صرف یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں ہم روزانہ 3 ٹائم کھانا کیوں کھاتے ہیں؟ کیا پیٹ بھرنے کے لیے کھاتے ہیں؟ نہیں صاحب, جو پیٹ بھرنے کے لیے کھاتے ہیں وہ غلط کرتے ہیں. ہم توانائی حاصل کرتے ہیں تاکہ اپنے کام کاج اپنی ذمہ داریاں ادا کر سکیں. تو اس لیے سیاست کا مقصد یہ ہونا چاہیے, خدمت ہونا چاہیے. یہ طے ہو گیا کہ میجورٹی جو ہماری سلیکٹ ہو کے جا رہی ہے ان کو کام نہیں کرنے دیا جا رہا, تو براہ کرم اس کے لیے میں آخری بات یہ کروں گا کہ ہمارے جتنے معزز یہاں پہ بھائی بیٹھے ہیں یا جو گزشتہ پروگرام میں آئے تھے یا اور ہماری سیاسی جماعتیں اور جو سلیکٹڈ نمائندے, یہ سارے ہمارے لیے قابل احترام ہیں, یہ ہمارے ماتھے کا جھومر ہے. جناب ان سب کو مل بیٹھ کے صرف یہ جاننا ضروری نہیں کہ مجھے ایشوز کا پتہ ہے, آپ کو ایشوز کا پتہ ہے یا اور دوستوں کو پتہ ہے, نہیں جناب, جو ایشوز ہمیں تو پتہ ہے. آخری بات میں یہ کرنے لگا ہوں کہ ہمارا آئین جو ہے اس کا آرٹیکل 21, 22, 25, 27 یہ اقلیتوں کے حقوق کے بارے میں ہے. میں نے اس پہ ایک آرٹیکل بھی لکھا حال ہی میں, اور آرٹیکل 25 یوں کہتا ہے کہ تمام شہری قانون کی نظر میں برابر ہیں اور قانونی تحفظ کے مساوی طور پر حقدار ہیں. تو عرض یہ ہے ارباب اختیار سے, ہمارے مین سٹریم جو وزیر اعظم صاحب ہیں, ہمارے اور جو ادارے ہیں ان کے لیے گزارش یہ ہے کہ ہمیں ان حقوق کا پتہ ہے, ہمیں اپنے ایشوز کا پتہ ہے, لیکن جنہوں نے ان حقوق پہ عمل کرنا یا کروانا ہے ان کو بھی تو بتائیں کہ یہ مینورٹیز کے حقوق ہیں. جی شکریہ سر. اور ہمیں جو ہے وہ کوشش یہ کرنی ہے کہ یہ جو موجودہ سسٹم ہے یہ ہمارے مسائل کا حل نہیں, یہ کس طریقے سے چینج ہو سکتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم سیاسی پارٹی کے رکن ہیں, چیئرمین ہیں یا کسی پارٹی سے ہمارا تعلق ہے, ہمیں سیاسی پارٹی کو اور مذہبی سیاسی پارٹی کو اپنی اپنی جگہ رہ کر اپنی اپنی ذمہ داری پوری کرتے ہوئے
قوم کو اگر ہم مسائل سے نکالنا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنی ذمہ داری جو ہے وہ پوری کرنی چاہیے. اسی کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں اور شکریہ, اور پھر آپ کو نئی امیدوں, نئے جذبے اور نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے. آپ سب کو خدا حافظ.